وكل مرتبة لها أركان. فأركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 17/11/2018 كتاب الأصول الثلاثة كي درس لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. گفتگو چل رہی ہے ارکان اسلام پر. مولوی فرماتے ہیں ارکان اسلام پانچ ہیں، اور ان میں سے پہلا ہے شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس بات کی گواہی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. پچھلے درس میں اس بات کی طرف میں نے اشارہ دیا کہ دو چیزوں کی شہادت کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک رکن قرار دیا، دو چیزوں کی شہادت کو ایک رکن قرار دیا، اور اس کی وجہ پچھلے درس میں گزر چکی ہے. کیا خلاصہ تھا اس وجہ کا؟ ہاں، اس لیے کہ ہاں اصل جو ہے اللہ تعالیٰ کی توحید جی بیان کرنے کے لیے جی ذریعے کے طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے رسول بنا کر کے بھیجا. تو رسول اپنی کوئی بات نہیں پیش کرتے، بلکہ اللہ رب العالمین ہی کی توحید کو لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. تو اس کا معنی یہ ہے کہ ہم اس بات پر یقین رکھیں، نمبر ایک، کہ عبادت کے لائق صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے. نمبر دو، عبادت کی باتوں کو ہم تک پہنچانے والے جو ہیں وہ قابل اعتماد ہیں، ہمارا یقین ہے کہ انہوں نے محفوظ طریقے سے ہم تک پہنچایا ہے، اس بات پر یقین ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی شہادت کا معنی یہ ہوا کہ ہمیں پورا یقین ہے، ہمیں اس بات پر پورا یقین ہے کہ آپ نے اللہ رب العالمین کے پیغام کو من وعن جیسا اللہ رب العالمین کی مراد ہے آپ نے اسے پہنچا دیا ہے. تو مقصود اللہ رب العالمین کی عبادت ہی ہے، جسے پہنچانے کا کام اللہ نے آپ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے لیا، اس لیے یہ اسی کا ایک حصہ ہے، اس سے الگ کوئی چیز نہیں ہے، اسی لیے ان دونوں کو ایک قرار دیا گیا. یہ ہے پہلا رکن، اور اسی لیے میں عموماً آگاہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ جاننا اور عقیدہ رکھنا الگ ہے، عبادت کرنا الگ ہے. اب یہ جو بات کہی جا رہی ہے یہ جاننے کے لیے ہے، اور جان کر کے اسے ماننے کے لیے ہے بطور عقیدہ کے، کہ اللہ لائق عبادت ہے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بھیجے ہوئے سچے نبی ہیں. یہ کس لیے ہے؟ جاننے کے لیے ہے، معرفت کے لیے ہے، علم کے لیے ہے، کہ ہمارا بھرپور یقین ہے کہ یہ ایسے ہی ہے. تو جاننا اور کسی چیز کی معرفت کا حاصل ہونا، اسے بطور عقیدہ کو ذہن و دماغ کا ایک حصہ بنانا،
یہ الگ ہے، اور بطور عبادت کے کسی کام کو انجام دینا یہ الگ ہے۔ اسی لیے جب ہم لا الہ الا اللہ جب کہتے ہیں بطور عبادت کے، تو اس میں محمد الرسول اللہ کا اضافہ نہیں کرتے۔ ابھی جو کلمہ ہم نے پڑھا تو دو حصوں کو ایک حصہ بنایا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ، کیونکہ یہ بطور علم کے ہے، بطور عقیدہ کے ہے، بطور علم اور عقیدہ کے ہے۔ اور جب بطور عبادت کے کسی کلمے کو ادا کرنا ہوگا تو اس میں ان دونوں کے بجائے صرف پہلا حصہ ہی مراد ہوگا۔ دونوں میں فرق ہے، فرق ہے کہ نہیں؟ کہ بطور علم، جانکاری اور عقیدے کے اگر ہم کچھ کہنا چاہیں گے تو دونوں میں سے ایک کو دوسرے سے الگ نہیں کریں گے، بلکہ دونوں ایک دوسرے کا حصہ کہلایا جائے گا، مکمل ہی نہیں ہو سکتا۔ اللہ کی توحید مکمل نہیں ہو سکتی رسالت کے بغیر۔ تو یہ بطور عقیدہ اور علم کے ہے، معرفت کے ہے، اور بطور عبادت کے کیا دونوں کلمے کو ایک ساتھ ہم زبان پر لائیں گے؟ دونوں کلمے کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بطور عبادت کی زبان پر ادا کریں گے؟ نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه دخل الجنہ، وہاں محمد رسول اللہ کا ذکر نہیں ہے۔ تو لا الہ کہنے والا جنت میں جائے گا کیا محمد رسول اللہ کے بغیر؟ وہ بھی ضروری ہے۔ کس چیز میں ضروری ہے؟ ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ رسول ہیں، وہ قابل اعتماد پیغمبر ہیں، کہ جن کی ساری باتوں کو ہم من وان تسلیم کرتے ہیں، یہ عقیدہ ہے ہمارا۔ لیکن ہم محمد الرسول اللہ کو کی عبادت اور بندگی نہیں کرتے۔ عبادت اور بندگی کس کی کرتے ہیں؟ اللہ کی۔ تو جب لا الہ الا اللہ کہتے ہیں تو بطور عبادت کے، اکیلے جب لا الہ الا اللہ کہتے ہیں تو بطور عبادت کے، سب سے افضل ذکر، سب سے افضل کلمہ جو بطور عبادت کے انسان اپنی زبان پر لا سکتا ہے، وہ کلمہ خیر ما قلت انا والنبیون من قبلی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ سب سے افضل کلمہ ہے، کس اعتبار سے؟ عبادت کے اعتبار سے، عبادت کے اعتبار سے، یعنی ہم کلمہ زبان پر لائیں اور اس کا اجر ہم کو ملے، ثواب ہم کو ملے۔ تو دونوں کلمے کے بجائے صرف پہلا کلمہ جو لا الہ الا اللہ سے متعلق ہے، صرف یہی کلمہ زبان پر لانا ہے۔ تو ان دونوں کے درمیان فرق کرنا ضروری ہے، دونوں کے درمیان فرق کرنا ضروری ہے۔ اور اسی لیے ایک چیز کی طرف اور میں تنبیہ کیا کرتا ہوں کہ مسجد میں انسان کس کی عبادت کے لیے جاتا؟ اللہ کی عبادت کے لیے۔ تو اگر کوئی کلمہ لکھنا ہو، ویسے عموماً تو مسجدوں میں کچھ لکھنا نہیں چاہیے، مسجدوں کو صاف ستھری رکھنی چاہیے، جتنا سمپل ہو سکے اتنا رکھنا چاہیے، تاکہ انسان کے ذہن کو مشغول کرنے والی کوئی بھی چیز وہاں موجود نہ ہو۔ وہ عبادت کے لیے ہم نے خاص کیا ہوا ہے، بندگی کے لیے خاص کیا ہوا ہے۔ تو ہم یہ سوچ کر کے پورا قرآن وہاں ہم لکھ دیں، فلاں سورت لکھ دیں، فلاں دعا لکھ دیں، یہ اگر لکھنا ہے تو آپ باہر لکھیں، مدرسے ہیں ان کی چار دیواریاں ہیں آپ لکھ دیں، کمرے ہیں اس میں آپ لکھ لیں، جہاں بھی آپ محسوس کرتے ہیں کہ یاد دہانی کے لیے ضروری ہے وہاں لکھیں، آپ کہیں بھی آپ لکھیں، اگر وہ جگہ اچھی ہے تو۔ لیکن مسجد ایک ایسی جگہ ہے جس کو آپ صاف ستھری رکھیں اور خالی رکھیں ہر اس چیز سے جو انسان کے ذہن کو مشغول کرنے والی، اسے بھٹکانے والی ہو۔ تو لوگ بہت ساری آیتیں، بہت ساری چیزیں لکھتے ہیں، اور نماز پڑھتے ہوئے اگر انسان کی نگاہ اٹھی تو بھٹک گیا۔
نیچے اوپر نگاہ اگر اٹھ جاتی ہے تو انسان کے بھٹکنے کے چانسز ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پردے کو ہٹا دینے کا حکم دیا جو آپ کے گھر میں لگا ہوا تھا اور کہا امیطی عنی عنی قرام کی ہادہ فإنها الحتنی عن الصلاۃ آنفا. یہ جو پردہ آپ نے لگا رکھا ہے اسے ہٹا دو, نماز میں کھڑا ہوا تو اس پردے نے ہم کو نماز سے غافل کر دیا. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پردے کے حوالے سے کہا جس نے انسان کے نگاہ اس پر پڑ جانے کی وجہ سے اس کو بھٹکا دیا تھا. تو ہر وہ چیز جو انسان کو بھٹکانے والی ہو, ذہن کو مشغول کرنے والی ہو, تو ایسی ساری چیزوں کو مسجدوں سے دور رکھنے کی ضرورت ہے. تو ایسی کوئی چیز لکھنے کی ضرورت مسجدوں کے اندر نہیں چاہیے کہ جو نمازی کے لیے, نمازی کے ذہن کو بھٹکانے کے لیے نماز میں جب کھڑا ہو تو وہ اس میدان میں آئے. لیکن اگر کسی نے لکھا بھی ہے تو صرف لکھے لا الہ الا اللہ. اگر وہاں لکھنا ہے تو کیا لکھے گا؟ لوگ کیا کہتے ہیں, یہ آدھا کلمہ ہے. آدھا کلمہ کہاں گیا؟ یہ آدھا کلمہ ہے, آدھا کلمہ کہاں؟ مسجد میں ہم آئے ہیں عبادت کے لیے یا کسی اور کام کے لیے؟ تو عبادت کے طور پر کون سا کلمہ ہمیں زبان سے ادا کرنی ہے؟ اسی لیے تو ہم نے لکھا ہے تاکہ ہم اس کو بار بار زبان پر لائیں. آدمی لکھتا کیوں ہے, اس کو لٹکاتا کیوں ہے, مختلف جگہوں پر اسے لاتا کیوں ہے؟ تاکہ بار بار یاد آتی رہے وہ چیز اور زبان پر اس کو ہم جاری کر سکیں. تو زبان پر جاری کرنے کے لیے کلمہ محمد الرسول اللہ نہیں ہے, بلکہ یہ بطور عقیدہ کے ہے. زبان پر جاری کرنے کے لیے جو چیز ہے وہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. یہ عبادت ہے, ذکر ہے, یہ ذکر ہے, عبادت ہے. چلیں, یہ پہلا رکن ہے. دوسرا رکن مؤلف نے یہاں ذکر کیا وہ اقام الصلاۃ, نماز کو قائم کرنا, یعنی اسے ادا کرنا اس کے اپنے وقت میں. قائم کرنے کا معنی کیا ہے؟ نماز کو اس کے اپنے وقت پر ادا کرنا, یہ پہلی چیز ہے جس کا ہمیں خیال کرنا ہے. قائم نماز تبھی ہوگی جب اسے اپنے وقت میں ادا کریں گے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتاب موقوتا, اللہ نے فرض کیا ہے اس کے اپنے وقت میں ادا کرنے کا. وقت سے بے وقت کرتے ہیں تو قائم نہیں رہے گی. اور قرآن کی آیات اس تعلق سے بے شمار ہیں. تو نماز کو اس کے اپنے وقت پر ادا کرنا یہ اقامت ہے, نماز کی اقامت ہے, نماز کو قائم کرنا ہے. بہت سارے لوگ مختلف وجوہات کی بنیاد پر ٹائم سے بے ٹائم کرنے کے بعد اس کی قضا کرتے ہیں. ظہر کا وقت ہوا تو عصر میں ظہر عصر دونوں ایک ساتھ پڑھتے ہیں, یا مغرب کسی وجہ سے وہ نہیں پڑھے تو مغرب اور عشاء ایک ساتھ پڑھتے ہیں حالانکہ وہ مقیم ہوتے ہیں. حالانکہ وہ کیا ہوتے ہیں؟ مقیم. مقیم دو نمازوں کو ایک ساتھ نہیں پڑھے گا, بلکہ ہر نماز کو اس کے اپنے وقت میں ادا کرے گا. یہ اللہ نے فرض کیا ہے, یہ فرض ہے اللہ کی طرف سے. مسافر ہے تو اس کے لیے اجازت ہے, مقیم کے لیے اجازت نہیں ہے. اس لیے اپنے وقت پر اگر ہم نہیں ادا کریں گے تو یہ نماز کو قائم کرنا نہیں ہے, نماز کو ضائع کرنا ہے. ایک بات تو یہ یاد رکھنی تھی کہ وقت پر نماز کو ادا کریں. دوسری بات, نماز سے متعلق جو شروط ہیں, جو ارکان ہیں, جو واجبات ہیں, آپ نے صبح کے وقت میں دیکھا ظالم اور مقتصد. تو ظالم اور مقتصد میں فرق یہی ہے کہ ظالم نے جو واجبات ہیں ان کی ادائیگی میں کوتاہی کیا ہے, یا جو محرمات ہیں ان سے بچنے میں کوتاہی کیا ہے ظالم نے. جو مقتصد ہے اس نے واجب میں کوئی کمی نہیں کیا ہے. ہمیں جاننا ہوگا نماز کے واجبات کیا ہیں,
نماز کے شروط اور ارکان کیا ہیں، تاکہ یہ جو واجبات ہیں اس حد تک ہم نماز میں کوتاہی نہ کریں اور مقتصد لوگوں میں کم از کم ہمارا نام آ سکے. یہ تبھی ہوگا جب ہم ان چیزوں کو سمجھ سکیں گے کہ نماز کے اندر شروط کیا ہیں، ارکان کیا ہیں، واجبات کیا ہیں. کیونکہ ان میں سے کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس کے بغیر آپ نماز کو کامل کر سکتے ہوں اور اس کی اقامت ہو سکتی ہو. نماز کی اقامت تبھی ممکن ہے جب ان چیزوں کی رعایت کی جائے گی. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا ادا کرنا ضروری ہے، اور سنن اور مستحبات کو اگر ہم نے پورے طور پر اپنا لیا تو الحمدللہ سابقون بالخیرات میں سے ہمارا شمار ہوگا. نماز کے حوالے سے یہ دو باتوں کا خیال کرنا ضروری ہے تاکہ نماز کے قائم کرنے والوں میں ہمارا نام ہو. نمبر ایک، وقت پر قائم کرنا، ادا کرنا. نمبر دو، نماز سے متعلق جو اہم اور واجبات ہیں، اہم امور اور واجبات ہیں، ان کا سمجھ کر کے اور انہیں ادا کرنے کی کوشش کرنا. اب چاہے ان کا تعلق شروط سے ہو، چاہے ارکان سے ہو، چاہے واجبات سے ہو، جو ضروری چیزیں ہیں انہیں سمجھ لینا. تیسرا رکن، وَإِيْتَاءُ الزَّكَاةِ، زکوٰۃ کو ادا کرنا، یہ اس کے ارکان میں سے ایک رکن ہے. زکوٰۃ فرائض اسلام میں سے ایک فریضہ ہے، جو کس پر فرض ہے؟ ہر ایک پر، ہر صاحب نصاب پر فرض ہے. ہر صاحب نصاب پر فرض ہے. یہ کلمہ ضروری ہے، صاحب نصاب کا کلمہ ضروری ہے. اگر ہم نے صاحب نصاب کا کلمہ نہیں یاد کیا تو پھر ہمیں سمجھنے میں دقت ہوگی کہ یہ فرض ہے کس پر. اگر انسان کے پاس مال اتنا ہے کہ وہ نصاب تک پہنچ جاتا ہے تو اس میں زکوٰۃ، واجب ہوتی ہے ایک شرط کے ساتھ، ایک سال اس پر گزر جائے. عمومی طور پر، ساری چیزوں میں نہیں لیکن اکثر چیزوں میں یہ شرط ہے. کیونکہ غلے وغیرہ جو ہیں ان کے اوپر سال کا گزرنا ضروری نہیں ہوتا. جو بھی غلے ہیں ان پر سال کا گزرنا ضروری نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، جب اس کے کاٹنے کا وقت آئے تو اللہ رب العالمین نے جو اس کا حق رکھا ہوا ہے اسے دے دو. کاٹنے کے وقت، یعنی جس وقت ہم گیہوں ہے، دھان ہے، اسے ہم کاٹیں گے، کاٹنے کے بعد اگر وہ نصاب تک پہنچا ہوا ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین فرمایا ہے، تو نصاب تک وہ پہنچا کہ اسے ہم اسی وقت ادا کر دیں گے، سال کا انتظار نہیں کریں گے. لیکن کچھ چیزیں ہیں کہ ان کے اوپر سال کا گزرنا ضروری ہے، اور وہی اکثر ہے، وہی اکثر ہے. تو پہلی چیز زکوٰۃ کے وجوب کے لیے یہ ہے کہ مال نصاب تک پہنچے. ہر چیز کا اپنا الگ الگ نصاب ہے جو متعین کیا گیا ہے. اور دوسری شرط یہ ہے کہ نصاب پر پہنچا ہوا مال سال اس مال پر گزرے اور اس حصے میں کوئی کمی نہ آئے. نصاب سے 12 مہینے ہیں، کسی بھی مہینے میں یا مہینے کے کسی بھی دن میں نصاب تک پہنچے ہوا مال ڈاؤن نہ ہو، اپ ہو جائے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر یہ دونوں چیزیں اکٹھی ہیں تو اس پر زکوٰۃ فرض ہے. کیا اس شخص کا بالغ ہونا ضروری ہے جو صاحب نصاب ہو؟ جیسے عاقل ہے، بالغ ہے، مسلمان ہے، عام طور پر یہ اکثر چیزوں کے اندر شرط کے طور پر ذکر کی جاتی ہے کہ مسلمان ہو، عاقل ہو، بالغ ہو اور صاحب نصاب ہو. کیا ضروری ہے؟ کسی کی کفالت میں اس کے پاس مال ہے،
جی یہی بات صحیح ہے، یہی بات صحیح ہے کہ اس کے لیے بالغ ہونا شرط نہیں ہے، عاقل ہونا شرط نہیں ہے اس کے لیے. مال مسلمان کا مال اگر ہے، مسلمان کا اگر مال ہے اور اس کے اندر یہ دونوں باتیں پائی جاتی ہیں تو اس میں زکوٰۃ دینی ضروری ہے. وہ اگر بالغ ہے تب بھی دیں گے اور نابالغ ہے تب بھی دیں گے، وہ ہوش و حواس میں ہے تب بھی وہ زکوٰۃ دیں گے، ہوش و حواس میں نہیں ہے تب بھی زکوٰۃ دینی ہی دینی ہے. اگر وہ خود سے دے سکتا ہے تو خود سے دے گا، اور نہیں تو جو بھی وقتی طور پر اس کے ذمہ دار بنائے جائیں گے اس مال کے ذمہ دار، چاہے وہ والد ہوں، چچا ہوں، بھتیجے ہوں، جنہیں بھی ذمہ داری دی گئی ہو قریب یا دور کے لوگوں میں سے، وہ زکوٰۃ اس کی ادا کرتے رہیں گے. تو اس کے لیے یہی دو اہم شرطیں ہیں کہ مسلمان کے مال میں زکوٰۃ فرض ہے اگر وہ نصاب تک پہنچا ہوا ہے اور سال اس کے اوپر گزر گیا. سونے اور چاندی کے بارے میں تو آپ بخوبی جانتے ہیں کہ کتنا مال ہو تو اس میں زکوٰۃ ہے. سونے کے بارے میں کتنا ہے؟ 85 85 گرام. اور چاندی میں ہے کتنا ہے؟ 52 تولہ ہے. 52 تولہ کو ضرب دیں گے تو کتنا آئے گا؟ 520. ہاں 520 کے اوپر ہی رہے گا، کم نہیں رہے گا. کم سے ہاں 595. ہاں کتنا آئے گا؟ 10 گرام. تو 10 گرام کا اگر تولہ ہے تو 52.5 تولہ چاندی کا کتنا ہوگا؟ 525. تو یہ 525 گرام اگر کسی کے پاس ہے، یعنی سمجھیے 5.5 کلو، یہ تو ہوا 5.5 کلو اگر کسی کے پاس چاندی ہے تو اس پر زکوٰۃ ہے. آدھا کلو ہے، 500 گرام آدھا کلو ہوگا، صحیح کہہ رہے ہیں، وہ 5000 گرام ہوگا. ماشاء اللہ، وہ 5000 گرام ہوگا. اگر 5 کلو ہوگا تو 5000 گرام ہوگا. آدھا کلو 525 گرام، صحیح، آدھا کلو 25 گرام. تو اگر کسی کے پاس اتنا ہے تو زکوٰۃ اس کے چاندی کے اندر واجب ہو جائے گا. زکوٰۃ دیں گے کتنا؟ 2.5% دیں گے. 2.5% کا مطلب ہوتا ہے 100 میں 2.5 روپے. 2.5% کا مطلب ہوتا ہے 100 میں 2.5 روپے. 1000 میں 25 روپے اور 1,00,000 میں 2.5 ہزار. 1,00,000 میں 2.5 ہزار. تو یہ یعنی 40 میں 1 یعنی 40 روپے اگر ہے آدمی کے پاس تو 1 روپے دینا ہوگا، 100 روپے ہے تو 2.5 روپے دینا ہوگا. یہ ہے سونے اور چاندی کے نصاب کے تعلق سے بیان. اسی طریقے سے روپے اگر ہمارے پاس ہے تو اس کے بارے میں اختلاف ہے کہ آیا دونوں میں سے کس کا دیکھا جائے گا، سونے کا اعتبار ہوگا یا چاندی کا اعتبار ہوگا. فقہاء اسلام نے چاندی کا اعتبار عموماً کیا ہے، عموماً چاندی کا اعتبار کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ایک وجہ ہے کہ ایک زمانے تک چاندی ہی رائج الوقت سکہ ہوا کرتی تھی،
چاندی ہی، جیسے آج روپیہ چل رہا ہے کاغذ کا، ایک زمانے تک چاندی کے سکے چلا کرتے تھے، اسی کو استعمال کرتے تھے درہم کے طور پر. تو اگر انہوں نے اس کا اعتبار کیا ہے تو دراصل اس لیے کہ اسی کا تعامل رہا، لوگوں کے درمیان لینے دینے کا رواج اسی سکے کے ساتھ رہا، جڑا رہا. اور آج جس پیسے کے ساتھ لوگوں کا تعامل ہے، یعنی روپیہ، اگر اس کا اصل دیکھیں گے تو چاندی کے بجائے سونا زیادہ قریب ہوتا ہے. کسی بھی ملک میں روپے چھاپنے کی جو اجازت ہے تو اس کا سلسلہ جو جڑا ہوا ہے وہ سونے سے، چاندی سے اس کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا. تو ہر چیز کو اس کے اصل کی طرف لوٹانا یہ زیادہ قرین قیاس ہوتا ہے. تو روپے کا اصل سونا ہے نہ کہ چاندی، اس لیے سونے کا جو نصاب ہوگا وہی نصاب روپے کا ہوگا. یعنی 7.5 تولہ سونا آدمی کے پاس اگر ہے یا اس کے مساوی پیسہ، یا اس کے مساوی پیسہ، مان لیں 1 گرام کا ریٹ 3000 روپے اگر مان لیں ایک اندازے کے طور پر، تو 85 گرام کا کتنا ہوگا؟ ضرب دے لیں، 1 گرام کا اگر 3000 ہے تو 85 گرام کا کتنا ہوگا؟ 2.5 لاکھ مان لیں، تقریباً 2.5 لاکھ مان لیں. یعنی گویا کہ اگر انسان کے پاس 2.5 لاکھ روپے ہیں تو پیسہ اس کا نصاب تک پہنچ گیا ہے. 2.5 لاکھ روپے اگر کسی کے پاس ہیں تو نصاب تک اس کا روپیہ پہنچ چکا ہے. اگر سال کے 12 مہینے میں یہ مقدار پیسے کی اس کے پاس موجود ہے تو اس میں اسے زکوٰۃ دینا ہوگا 40 میں 1 کے طور پر. چاہے وہ اس کا مال خرید رہا ہے، پھر پیسہ واپس آ رہا ہے، کم نہیں ہو، زیادہ ہو جائے چلے گا. پیسہ ہے اس کا مال خرید لیا، مال اس کے پاس ہے. دیکھیے جہاں تک دکان وغیرہ کا معاملہ ہے تو دکان کا اعتبار الگ ہے، ہاں تو اس کا اعتبار الگ ہے. سال میں 1 مہینہ کوئی بھی مہینہ، خاص کر کے اس کاروبار پر نگاہ ڈالتے ہوئے پراپرٹی کا اندازہ کیا جائے گا کہ کتنی پراپرٹی ہے، کیونکہ ہر سامان پر سال گزارنا ممکن نہیں ہے. سامان آ رہا ہے جا رہا ہے، آ رہا ہے جا رہا ہے، تو سامان پر ممکن نہیں ہے کہ وہ سال گزارا جا سکے. لیکن جو جا رہا ہے اس کی جگہ پر کوئی نہ کوئی چیز آ رہی ہے، تو گویا کہ وہ وہی چیز ہے جس پر سال گزر رہا ہے. تو اس لیے سال کے کسی بھی مہینے میں کوئی دن خاص کر کے اور پراپرٹی پر ایک اچھٹتی ہوئی نگاہ ڈالی جائے گی کہ کتنا مال ہے اس آدمی کے پاس، چاہے اس دکان میں یا جو بھی چیز وہ ہینڈل کر رہا ہے. تو کاروبار کی جو بھی چیزیں اس کے ہاتھ کے نیچے ہیں سب کا ایک اندازہ وہ لگانے کی کوشش کریں گے کہ کتنا مال ہے ان کے پاس، وہ ٹوٹل کر کے اور پھر اس میں سے وہ زکوٰۃ سال میں 1 مہینہ نکال دیں گے وہ. لیکن اس میں کسی طرح کی ہیلا بازی وغیرہ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں گے. اب جب یہ مسئلہ کلیئر ہو گیا تو لوگ کیا کرتے ہیں، بہت سارے لوگ، کہ اس مہینے میں مال کو مختلف حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں. تو ان کے زیر نگرانی مال کا ایک معمولی سا حصہ بچتا ہے اور تھوڑا موڑا وہ اپنا زکوٰۃ دے کر کے چھٹی لینے کی کوشش میں ہوتے ہیں. یہ غلط ہے. انسان طبعی طور پر، فطری طور پر جو سلسلہ چلا رہا ہے کاروبار کا وہ جاری رہے گا، اور سال کے کسی 1 مہینے کے اندر کسی دن وہ اپنے چند لوگوں کے ساتھ معاملات کا حساب کرتے ہوئے کیا اس کے پاس ہے، کتنا دیا ہے، کتنا لیا ہے، یہ سب پورا ٹوٹل نکالنے کے بعد ایک نتیجہ اور خلاصہ وہ لے کر کے آگے بڑھے گا کہ اب اس کے پاس اتنا مال ہے. لینے اور دینے والے مال کو بھی وہ جوڑنے کی کوشش کرے گا، کتنا اس نے دے رکھا ہے جس کے ملنے کی امید ہے وہ جوڑ لے گا.
کتنا اوروں کو دینا ہے اتنا وہ اس میں سے کم کر دے گا. تو اس اعتبار سے وہ ایک نتیجے تک پہنچ کر کے اور اس میں سے وہ زکوٰۃ نکالیں گے. تو اس طور پر یہ فریضہ جس پر اسلام کی بنیاد ہے اسے ادا کرنے پر وہ قادر ہوگا. باقی چوتھی چیز جس کی زکوٰۃ نکالنی ہے عموماً اور وہ کسان لوگ ہیں کہ وہ غلے کی زکوٰۃ کیسے نکالیں گے اور اس کا نصاب کیا ہوگا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو متعین فرمایا ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لیس فی ما دون خمسۃ اوسق صدقہ, پانچ وسق سے کم اگر ہے کسی کے پاس تو اس میں زکوٰۃ نہیں ہے, اور ایک وسق ساٹھ سا کا ہوتا ہے. پانچ وسق کیا ہوا, صحیح ہے؟ تقریباً ڈھائی کلو, تقریباً ڈھائی کلو. ساری چیزوں کا وزن ایک جیسا نہیں ہوتا لیکن ایک درمیانی وزن. ہاں ہے, موجود ہے عربی ممالک کے اندر, خود میرے پاس موجود ہے الحمدللہ, سند کے ساتھ میں نے اس کو لے رکھا ہے, یعنی میں نے جو اس کو لیا ہے جن سے لیا ہے ان کی سند اعلیٰ تک اوپر تک چلی گئی ہے, تو سا موجود ہے. ہاں بنوا کر کے دے سکتے ہیں, سا بھی ہے اور مد بھی ہے, دونوں چیزیں میرے پاس الحمدللہ موجود ہیں, مد اور سا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں چلتا تھا. تو اس کو میں نے کئی بار ناپنے کی کوشش کیا ہے گیہوں چاول وغیرہ, تو یہ درمیانی وزن مجھے لگا, کچھ کم, اکثر تو کم ہی, ڈھائی سے کم ہی رہا, اور کچھ چیزیں جیسے آٹا ہے وہ تھوڑا سا. کہ یہ ولیوم ہے ایسے کہ 750 ایم ایل ہوتا ہے ایک موٹ, تو ابھی ولیوم کے اندر کھجور بھرے تو کچھ الگ وزن آئے گا. وہی بتا رہا ہوں, ابھی دراصل جو بات چل رہی ہے وہ غلے کی بات چل رہی ہے, ابھی جو بات چل رہی ہے کس کی, غلے کی, کہ جو لوگ غلے نکالتے ہیں اس کے زکوٰۃ کے طور پر تو غلہ کیسے نکالیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ وسق کا ذکر فرمایا ہے کہ اس سے کم نہیں ہے, اس سے زیادہ ہے یا اتنا ہے تو اس میں زکوٰۃ ہے. تو اب اتنا تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وسق کے نیچے سا ہے, لیکن سا کے نیچے کوئی اور چیز نہیں ہے. تو اب لوگوں کو سا کی طرف پلٹانا تو ممکن نہیں ہے, اب اس کا اندازہ ہی پیش کیا جا سکتا ہے کہ ایک سا اگر آپ گیہوں اور چاول وغیرہ نکالنا چاہتے ہیں تو اس کا اتنا وزن ہوگا. الحمدللہ ہمارے اس ملک کے اندر اسی کا زیادہ لوگوں کے یہاں کھیتیاں ہیں گیہوں چاول وغیرہ کی, تو اس اعتبار سے یہ وزن صحیح اور درست ہے, تقریبی وزن صحیح اور درست ہے. اگر کھجور کی بات آئے گی اور وہ اس ملک میں بہت کم ہے, ہوگا کسی علاقے میں تھوڑا بہت, تو اس کا اپنا الگ ایک وزن ہوگا. اگر کھجور اس میں ڈال کر کے تولیں گے تو شاید اس کا وزن تھوڑا سا مختلف ہو جائے, لیکن باقی یہ جو غلے ہیں ان کا وزن تقریباً اتنا ہی ہے. خیر, تو یہ تقریبی اس کا
وہ ہے نصاب ہے، غلے کا یہ نصاب ہے. ٹوٹل نتیجہ کیا نکلا؟ 750 کلو. 750 کلو. یعنی اگر آدمی کے پاس اتنا غلہ ہے کاٹتے وقت، یعنی گیہوں چاول جو بھی چیز غلہ پیدا ہوا، کسی بھی طرح کا کوئی غلہ، اگر اتنا وزن تقریباً ہے تو اسے زکوٰۃ نکالنی ہوگی. کیا حساب سے زکوٰۃ نکالے گا؟ یا تو خود کا پانی ہے یا آسمان کا؟ صحیح کہا آپ نے. اگر خود سے ہم نے پانی کا انتظام کیا ہے تو جتنا پیدا ہوگا اس کو 10 حصوں میں تقسیم کر کے ایک حصہ زکوٰۃ میں دے دیں گے. جتنا بھی پیدا ہوا اس کو 10 حصوں میں تقسیم کر کے ایک حصہ زکوٰۃ دے دیں گے. اور اگر آسمانی بارش سے ہوا، الٹا ہوا ہے، الٹا ہوا. اگر آسمانی بارش سے ہوا تو 10 میں سے 1 دیں گے. فیما سقط السماء العشر، آسمانی بارش سے ہوا تو 10 میں سے 1 حصہ دیں گے. اور اگر خود کے پانی سے یہ پیدائش ہوئی ہے، یہ پیداوار ہوئی ہے، تو 20 حصے میں سے 1 حصہ دیں گے. یعنی 20 کلو اگر آدمی کے پاس ہے تو 1 کلو دے گا. اگر 200 کلو ہے تو کتنا کلو دے گا؟ 10 کلو. تو یہ حساب ہے دراصل دینے کا، آسمانی بارش یا اپنی طرف سے پانی کے انتظام کرنے کے بعد. کیسے فیصلہ کریں گے کہ کس پانی سے یہ پیدا ہوا ہے؟ فیصلہ کیسے کریں گے؟ اگر ایک بار بارش ہو گئی تو 20واں حصہ دیں گے. دیکھنا یہ ہے کہ کتنی بار ہم نے اس میں پانی چلایا ہے، سیراب کرنے کے لیے کتنی بار اس کو پانی دینا پڑا ہے. مثال کے طور پر ایک بار پانی دینے کی ضرورت پڑی ہے، میں ایسے کہہ رہا ہوں مثال کے طور پر، ایک بار ہی ضرورت پڑی اور الحمدللہ اس ایک بار آسمان سے بارش ہو گئی تھی، تو کتنا دیں گے؟ کتنا دیں گے زکوٰۃ؟ کتنا؟ 10% دیں گے، یعنی 10 میں سے 1 دیں گے. یعنی ایک مرتبہ اس کو پانی کی ضرورت تھی اور ایک مرتبہ بارش ہو ہی گئی تھی، یعنی ہمیں پانی چلانے کی ضرورت نہیں پڑی، تو ہم کیا دے دیں گے؟ 10 میں سے 1 حصہ دے دیں گے. اور اگر اسے 6 بار پانی کی ضرورت تھی، مان لیتے ہیں 6 بار، اور بارش ہوئی تو بارش سے الحمدللہ فائدہ اٹھائے، لیکن 4 بار ہم نے پانی چلایا ہے، کتنی ضرورت تھی اس کو؟ 6 بار پانی کی ضرورت تھی، اور چلایا کتنی بار ہم نے؟ 4 مرتبہ. گویا کہ آسمانی بارش کا اس میں دخل ہے لیکن صرف 2 بار، اور 4 بار اس کا ہے جو ہم نے چلایا ہے. اب کس کا اعتبار کریں گے؟ زیادہ کا اعتبار کریں گے. غلبہ جس کا ہوگا حکم اسی کا ہوگا، غلبہ جس کا ہوگا، اسی کو کہتے ہیں الحکم للہ غلب، حکم غلبے کا ہوگا، حکم غلبے کا ہوگا. تو اس اعتبار سے اس میں فیصلہ کریں گے کہ کتنی بار اس فصل کو پانی کی ضرورت ہے، کتنی بار اس فصل کو پانی کی ضرورت ہے، اور اس میں سے ہم نے کتنی بار چلایا ہے، اور کتنی بار آسمانی بارش سے ہم نے فائدہ اٹھایا ہے. تو اس اعتبار سے یہ فیصلہ کر لیا جائے گا. آگے چلیں، چوتھا رکن وصوم رمضان، رمضان المبارک کے روزے. یہ فرائض میں سے ایک فریضہ ہے جس پر اسلام کی عمارت قائم ہے. لیکن کس پر یہ فریضہ کس پر ہے؟ سارے لوگوں پر؟
سارے مسلمانوں پر, کچھ لوگوں پر, ہر ایک پر؟ ہاں جی, کیا کنڈیشن ہے؟ مسلم ہونا چاہیے اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, انہوں نے ایک ہی جھٹکے میں پورا سارے شروط کو ذکر کر دیا, الحمد للہ. چلیے, ہاں اچھا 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 ماشاء اللہ. فیضان بھائی, ہاں بتائیے. یہ اتفاق کی بات ہے کہ دونوں فیضان ایک ساتھ ہیں, ایک بار یہ تو ایک بار یہ. چلیے, عاقل ہو بالغ ہو, مسلمان ہو, تین تو ہو گیا الحمدللہ. آگے آپ جوڑ سکتے ہیں ساتھ ساتھ, بتاتے رہے ایک دوسرے کو. مقیم ہو, چلیے ماشاء اللہ. چار, قادر ہو ماشاء اللہ. دیکھیے پانچ ہو گئے, ایک بچ رہا ہے. ماشاء اللہ, حیض و نفاس, جس کو آپ موانع کہہ سکتے ہیں, رکاوٹیں, رکاوٹوں سے پاک ہو. لیکن یہ سب کے لیے نہیں ہے, صرف خواتین کے لیے ہے. یہ پانچویں جو شرط ہے یہ صرف خواتین کے لیے ہے. یہ شروط جو ذکر ہیں یہ کتاب و سنت کے دلائل سے اخذ کیے ہوئے ہیں, لیے ہوئے ہیں, نکالے ہوئے ہیں. اس لیے اسے ذہن نشین کرنا بہت ضروری ہے, ذہن میں اس کو ہمیشہ, تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ کس پر واجب ہے کس پر واجب. ایسا نہ ہو کہ کسی پر واجب ہو اور ہم سمجھ ہی نہ پائیں, کسی پر واجب ہو سمجھ ہی نہ پائیں, اور کسی پر واجب نہ ہو اور ہم سمجھیں کہ اس پر فرض ہو چکا ہے. یہ غلطیاں ہو سکتی ہیں. اس لیے دلائل کی روشنی میں اہل علم نے جو ضابطے ہمارے سامنے ذکر کیے ہیں ان ضابطوں کو ذہن نشین رکھنا ضروری ہے. میں ان دلائل میں ابھی نہیں جاؤں گا کیونکہ اصل ابھی خلاصہ لے کر کے آگے بڑھنا ہے, تو خلاصے کے ساتھ ساتھ آگے بڑھیں. تو یہ بنیادی اور اہم ضوابط ہیں. اگر یہ کسی کے پاس یہ صفات موجود ہیں تو اس پر رمضان المبارک کا روزہ فرض ہے. اگر ایک انسان ہے وہ 14 سال کا ہے اور ماشاء اللہ وہ کام کرتا ہے جو بڑے بڑے بھی نہ کر سکے, ہر طرح کی چیزوں کو ڈیل کرنے کی صلاحیت ہے اس کے اندر, چھوٹے بڑے سارے کاموں کو ماشاء اللہ مینج کرنا جانتا ہے, کیا ہم کہیں کہ اس پر رمضان کا روزہ فرض ہے؟ اب خلاصہ بھی بتانا نا, فتویٰ دینا ہے. ابھی فوری طور پر کیا کہیں گے, ہاں یا نا؟ پیچھے سے کہہ رہے ہیں کہ نا. ہاں ہاں, مسلمان بچہ ہے, مسلمان بچہ ہے, ٹھیک ہے, صحیح. جو معلومات لینا ہے سارے معلومات متوفر ہیں, سب چیزیں جو ابھی ذکر کی گئی ہیں. اس لیے کہ حیض نفاس کا مسئلہ تو آنا نہیں ہے, وہ معاملہ تو پہلے سے کلیئر ہے. مقیم ہے وہ بچہ, قادر ہے الحمدللہ ہر اعتبار سے, اور مسلمان بھی ہے, عقل مند ہے. آئے اب سب, میں اگر بتا ہی دیتا ہوں تو پھر فتویٰ کس چیز کا دیں گے؟ ہاں سارے کام کر لیتا ہے. جی جی,
ہو گیا اوکے دیکھیے اس میں دیکھا جائے گا کہ بلوغت کے جو شروط ہیں تفصیل ضروری ہے. نہا کہیں گے نہ کہیں گے, نہا کہیں گے نہ کہیں گے, کہیں گے دیکھا جائے گا اس بچے میں. باقی شروط تو پورے ہیں. بلوغت کے تعلق سے صرف ایک سوال ہے کہ اگر وہ بچہ بالغ ہے تو اس پر رمضان کا روزہ فرض ہوگا, اور اگر بالغ نہیں ہوا ہے تو فرض نہیں ہوگا. اب ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ وہ بالغ ہوا ہے کہ نہیں؟ اس کے کچھ علامتیں ہیں, ان علامتوں میں سے کوئی بھی علامت اس کے اندر اگر موجود ہے تو بالغ ہے, اور اگر کوئی علامت نہیں ہے تو بالغ نہیں ہے. کیسے ڈسیزن لینا ہے نا, تو ڈسیزن ایسے لیں گے. بچہ وہ جس کی عمر 14 سال آپ ذکر کر رہے ہیں, اگر بلوغت کے علامات میں سے کوئی علامت اس کے اندر موجود ہے تو کیا فیصلہ دیں گے؟ بالغ ہے, اس پر رمضان کا روزہ فرض ہے. اور اگر ان میں سے کوئی ایک علامت جو بلوغت کی ہے نہیں پائی جاتی تو کہیں گے رمضان کا روزہ اس پر فرض نہیں ہے. اب بلوغت کی علامات کیا ہیں؟ نمبر ایک, یہ تو کلیئر کرنا ہوگا تبھی تو بالغ کا فیصلہ دیں گے. احتلام, احتلام کا مطلب ہے کہ اس شخص کو خواب کی حالت میں لیٹے ہوئے خواب کی حالت میں شرمگاہ سے منی کا نزول ہو تو اس شخص کو کیا کہا جائے گا؟ بالغ. بالغ نمبر ایک, اگر یہ صفت اس کے اندر ہے تو بالغ ہو گیا ہے. نمبر دو, اور کوئی علامت؟ زیر ناف کے بال اگر آئے ہوئے ہیں تو اسے بالغ مانا جائے گا. زیر ناف بال, بہت سارے لوگ بغل کے بال کو بھی ویسے شمار کرتے ہیں کہ اگر بغل کے بال آ گئے ہیں اس کا مطلب وہ بالغ ہے, داڑھی موچھ آ گیا ہے تو اس کا مطلب بالغ ہے. اس طرح سے کوئی بھی بال نہیں, جس بال کا تذکرہ کتاب و سنت کے نصوص کے اندر آئے اس کا اعتبار ہوتا ہے. زیر ناف بال کا آ جانا اس کے بلوغت کی پہچان ہے, علامت ہے. کتنی علامتیں ہو گئی؟ احتلام, زیر ناف بال کا آ جانا, دو. نمبر تین, 15 سال کا, 15 سال کو پا لینا کہ وہ بچہ 15 سال کا ہو. اگر 15 سال کو پہنچ گیا, 15 سال اس نے پا لیا تو بالغ ہے, اور نہیں تو بالغ نہیں ہوگا. مسلمان نہیں قبری کا اعتبار کرے گا تو کون کرے گا؟ قبری کا اعتبار اگر مسلمان نہیں کرے گا تو پھر بچے گا کون اس کا اعتبار کرنے والے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ الشہر ہاکذا وہاکذا وہاکذا, الشہر ہاکذا وہاکذا وہاکذا, یہی تو کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. 30 اور 29 کا مہینہ ہوتا ہے تو کیا یہ شمسی میں ہوگا؟ نہیں, یہ قمری میں ہوتا. قمری میں 28 نہیں ہوتا, شمسی میں 28 بھی ہو جاتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا وہ یہی بتایا کہ یا تو تینوں بار اتنا اتنا ہوگا اور یا اتنا ہوگا, یعنی 29 ہوگا یا 30 ہوگا, دو ہی ہو سکتا, تیسرا کوئی آپشن اس کے اندر نہیں ہے. اور شمسی میں 3 آپشن ہیں, 28 29 30 31, 4 آپشن ہیں. 28 29 بھی ہوتا ہے, 29 30 31, اتنے آپشن ہیں, بہت آپشن ہیں اس میں. فروری کبھی 28 کا کبھی 29 کا, اور باقی مہینے 30 کے یا 31 کے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ذکر کیا وہ تو قبری ہی ذکر کیا ہے, شمسی کا آپ نے تذکرہ نہیں کیا.
تو مسلمان جب مہینہ کہے تو اس سے مراد عمری ہی ہوگا، کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے، اگر وہ اعتبار نہیں کرتا تو پھر کون اس کا اعتبار کرے گا؟ تو وہ 15 سال کا ہو، یہ کتنی علامت ہو گئی؟ 3 علامتیں کسی بھی بالغ ہونے، کسی بھی شخص کے بالغ ہونے کے لیے، ان تینوں میں سے کوئی ایک اگر موجود ہے تو بالغ ہے، اس پر روزہ فرض ہے، تینوں میں سے کوئی ایک. 14 کا ہے، ممکن ہے کہ بقیہ کچھ علامتیں اس کے اندر آ گئی ہوں، احتلام کی کوئی صفت آ گئی ہو، زیر ناف بال آ گیا ہو، گرچہ وہ 14 سال کا ہے، ممکن ہے، کچھ کہا نہیں جا سکتا. اسی لیے کوئی ایک حکم نہ لگا کر کے یہ کہنا ہوگا کہ اگر 14 سال کا پہنچا ہوا شخص اگر بالغ ہے، یعنی اس کے اندر بلوغت کے علامات میں سے کوئی ایک علامت پائی جاتی ہے تو اس پر روزہ فرض ہوگا. یہ کل علامات 3 ہیں جیسا کہ آپ نے ذکر کیا. اور اگر وہ خاتون ہے، عورت اور بچی ہے، تو ان 3 علامات کے ساتھ ساتھ ایک 4th علامت بھی اس کے یہاں پائی جاتی ہے جو عورتوں ہی کے لیے خاص ہے، مردوں کے اندر وہ علامت نہیں پائی جاتی. اس کا نام حیض کا آنا، حیض کا، اگر کسی بچی کے، اگر کسی بچی کو حیض آنا شروع ہو جائے، ماہواری اگر آ گئی، معنی یہ ہے کہ وہ بالغ ہو چکی ہے. یہ تعلیم دینا ہر ایک کو ضروری ہے، گھر کے اندر بھی باہر بھی، تاکہ وہ یہ سمجھ سکے کہ کب ہمارے اوپر فرائض اسلام واجب ہو رہے ہیں. اور اگر تعلیم ہم نے نہیں دیا تو بالغ ہو کر کے بھی سمجھیں گے کہ ابھی ہم بالغ نہیں ہیں، ابھی ہم بچے ہیں. بالغ ہو کر کے بھی انہیں شعور نہیں ہوگا، کہ اس لیے کہ ہر ایک کی جانکاری والدین کو ہونا ضروری نہیں ہے، تو انہیں جانکاری ہو جائے گی اور تبھی جا کر کے ان کو معلومات دیں گے. پتہ نہیں زیر ناف بال کے آنے کا مسئلہ کون جان سکتا، احتلام کے مسئلے کو کون جان سکتا، نہیں جان سکتا، بہت مشکل. آپ ایک چیز جان سکتے ہیں کہ وہ 14 سال کا ہے یا 15 سال کا ہے، لیکن اس سے پہلے بھی اس طرح کے واقعات پیش آ سکتے ہیں کہ حیض کا سلسلہ جاری ہو گیا، احتلام کا سلسلہ جاری ہو گیا، زیر ناف آ گیا. اس لیے جانکاری ہر ایک کو دینی ضروری ہے تاکہ ہم فرائض کو سمجھ سکیں، جو کہ اسلام کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے. آگے یہ تو ہوا کہ اتنے شروط اگر موجود ہیں تو اس شخص پر رمضان المبارک کا روزہ فرض ہوگا. 5واں اور آخری ہے اللہ رب العالمین کے گھر کا حج کرنا، اللہ کے گھر کا حج کرنا. حج کیا ہر ایک پر فرض ہے؟ یہ فرض ہے، لیکن کس پر؟ سارے لوگوں پر، بلکہ اس شخص پر جس کے اندر چند شروط پائے جائیں، اس شخص پر جس کے اندر چند شروط پائے جائیں. آئیے وہ شروط ہم لوگ سمجھنے کی کوشش کریں، وہ کیا کیا شروط ہیں. نمبر 1 ہے مسلم ہو، نمبر 2 عاقل ہو، نمبر 3 بالغ ہو. یہ 3 تو کنفرم ہیں، چلیے آگے دیکھتے ہیں. مستطیع ہوں، مستطیع کا مطلب قادر، دونوں ایک ہی چیز ہے. مستطیع اور قادر دونوں ایک ہی ہیں، یعنی اس کے پاس اتنا مال اور دولت ہے کہ وہ مکہ مکرمہ جا کر واپس آ سکتا ہے، ضروری اخراجات اس کے پاس میسر ہیں، گھر کے بھی اور سفر کے بھی، اقامت اور سفر دونوں کے اخراجات اس کے پاس میسر ہیں، اس کو کہتے ہیں مستطیع. مستطیع کا مطلب وہ انسان کہ جس کے پاس گھر کے اخراجات جو حالت اقامت میں ہیں اور اس کی ذمہ داری کے اندر ہیں، ان کے اخراجات بھی میسر ہیں، اور اپنے اخراجات بھی کہ وہ مکہ مکرمہ جانے، وہاں رہنے اور واپس آنے سے متعلق جو ضروری اخراجات ہیں وہ اس کے پاس میسر ہیں.
تو وہ مستطیع کہلاتا ہے. ہاں مستطیع میں یہ مالی اعتبار سے استطاعت ہے, اور استطاعت کی ایک اور شکل ہے جو بدنی اعتبار سے, یہ مالی اعتبار سے استطاعت ہے. یعنی استطاعت کو دو حصوں میں تقسیم کیا جانا چاہیے, ایک کا تعلق مال سے ہے جس کا ابھی تذکرہ ہوا, اور دوسرے کا تعلق بدن سے. یعنی صحت اور تندرستی ہے اور وہ اپنے جسم سے کے ذریعے سے سفر کر سکتا ہے, بیمار یا بوڑھا نہیں ہے کہ جس کے ساتھ ساتھ سفر کرنا اس کے لیے مشکل ہو. تو اگر وہ بیمار ہے اور بیماری کی وجہ سے سفر کرنا مشکل ہے, یا بوڑھا اتنا ہے کہ اس بڑھاپے نے اسے چلنے اور پھرنے سے یا اٹھنے بیٹھنے سے معذور کر دیا ہے, تو وہ شخص غیر مستطیع ہے. وہ شخص غیر, گرچہ مال و دولت اس کے پاس ہے. تو مستطیع میں یہ دونوں پہلو سامنے رکھے جائیں, مالی اور بدنی, مالی اور بدنی دونوں شکلیں. کتنی شرطیں ہو گئیں؟ چار. کچھ بچ رہا ہے؟ آزاد ہو. آزاد ہونا یہ اس کے شرطوں میں سے ایک شرط ہے. یعنی پانچ شرطیں یہ ہیں. کل کتنی شرطیں ہو گئیں؟ پانچ. مسلمان, عاقل, بالغ, مستطیع اور آزاد, یہ پانچ شرطیں ہو گئیں. چھٹی اور آخری شرط عورت کے لیے ہے. جی, محرم کا, محرم ہونا ضروری ہے. اگر عورت کے پاس کوئی ایسا انسان نہیں ہے کہ جو سفر میں اس کا ساتھ دے سکے محارم میں سے, تو اس پر حج فرض نہیں ہے. یا ہے کوئی ساتھ دینے والا پر اس کے پاس آنے اور جانے کے اخراجات میسر نہیں ہیں, اس محرم کے پاس میسر نہیں ہے. اگر عورت کے پاس میسر ہو تو دے سکتی ہے, اسی کو دینا ہے. اگر کوئی اپنے سے اپنے فریضے یا نفل کی ادائیگی کے لیے محارم میں سے جا رہا ہے اور یہ عورت وقت کا صحیح استعمال کرتی ہے, اس کا ساتھ لے لیتی ہے, تب تو دونوں اپنے اپنے اخراجات کے ذمہ دار ہوں گے. اور اگر وہ شخص عورت کے محرم کے طور پر جا رہا ہے نہ کہ اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے, اس کے پاس ایسا کچھ نہیں معاملہ ہے, لیکن عورت اس سے طلب کر رہی ہے آپ ہمارا ساتھ دو, تو ساتھ دے رہا ہے, وہ شوہر ہو یا اس کے والد ہوں یا اولاد میں سے ہوں یا بھائی ہوں وغیرہ, تو وہ ساتھ دے رہے ہیں, تو اب ان کے اخراجات کون برداشت کرے گا؟ باپ اگر ہے تو باپ ہی برداشت کرے گا نا, کون برداشت کرے گا؟ اپنا اپنا برداشت کریں سب لوگ. پھر بھی وہ باپ ہے تو کیسے بیٹی سے کہے کہ آپ ہمارے اخراجات برداشت کرو؟ نہیں ہے. اور اگر ہے تو بھائی دونوں آپشن ہو سکتا ہے. ایک آپشن تو یہ کہ اس کے پاس نہیں ہے, دوسرا آپشن یہ ہے کہ اس کے پاس ہے, اللہ نے دے رکھا ہے, اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بیٹی کو حج کرائے. دیکھیے یہ غلط فتویٰ ہے. وہ مستطیع ہی نہیں ہے. اور جس کے پاس اگر مال نہیں ہے کہ وہ اپنے محرم کو لے جا سکے, یعنی اس کے پاس اگر مال لے, ابھی 2.5 لاکھ روپے 3 لاکھ روپے لگ رہے ہیں ایک آدمی کے, اور الحمدللہ اس نے 3 لاکھ روپے جمع کر لیے, بھائی محرم کا خرچہ نہیں ہے تو حج فرض نہیں ہے, آپ 6 لاکھ کا انتظام کریں. اگر 3 لگتے ہیں تو 6 لاکھ کا انتظام کریں تو آپ پر حج فرض ہوگا.
ہاں یہ اتفاق کی بات ہے کہ جس کو آپ نے تیار کیا ہوا ہے وہ آپ کے اخراجات کو آپ کے دینے کے باوجود وہ نہیں لے رہا ہے، چلو ہم آپ کا تعاون کریں گے اور ہم خود ہی اپنے اخراجات برداشت کر لیں گے، یہ آپس کے تعاون کی بات ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن فریضہ آتا ہے اس شخص پر جو اپنے فریضے کو ادا کرنے کے لیے مکہ مکرمہ جانا چاہتا ہے، اور وہ عورت ہے، وہ چاہے بیٹی ہو یا بیوی ہو، اگر وہ جانا چاہتی ہے یعنی اس کے پاس اتنا مال ہے کہ وہ جا کر حج کر سکتی ہے، تو اس سے کہا جائے گا اگر دو لوگوں کے اخراجات آپ کے پاس میسر ہیں تو آپ پر حج فرض ہوگا ورنہ آپ پر حج فرض نہیں ہوگا، اور اگر ایسا شوہر اسے مل جاتا ہے الحمدللہ جو کہتا ہے آپ کا اگر انتظام ہو گیا تو ہم اپنا انتظام کر لیں گے، ہم آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں، تو 300,000 اگر اس کے پاس میسر آ گئے تو حج اس پر فرض ہو جائے گا، کیونکہ اس کا ساتھ دینے کے لیے اس کا شوہر تیار ہے اور وہ اپنی طرف سے اپنا مال خرچ کرنا چاہتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، وہ تعاون علی البر والتقوی کے تحت اگر وہ تعاون کرتا ہے تو یہ خیر ہے، نیکی ہے اور اس فریضے کی ادائیگی کے لیے ضروری ہے۔ تو بہر کیف یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کس کو خرچ کرنا ہے اور کس کو کتنا انتظام کرنا ہے تاکہ وہ فریضہ اپنا سمجھ سکے ہمارے اوپر فرض کب ہوا۔ عورت ہے تو اس کے اوپر تب فرض ہوگا جب اپنے اور اپنے محرم کے اخراجات کا انتظام وہ کر سکے، اپنے اور اپنے محرم کے اخراجات کا انتظام وہ کر لے جائے، اگر دونوں کے اخراجات کا انتظام وہ کر چکی ہے تو اس پر حج فرض ہو گیا ہے، اگر اپنے اکیلے کا انتظام اس نے کیا ہوا ہے اور کوئی محارم میں سے ساتھ دینے کے لیے تیار ہے تب بھی فرض ہو گیا ہے، لیکن وجوبی طور پر کسی کو مکلف نہیں کیا جائے گا کہ آپ پر ساتھ دینا ضروری ہے۔ ہاں تعاون کے لیے درخواست کی جا سکتی ہے کہ اللہ نے آپ کو نوازا ہے آپ ساتھ دو، اگر وہ از خود ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ، ورنہ عورت کے اوپر وہ فریضہ نہیں ہوگا۔ ایک غلط فہمی جاتی ہے لوگوں کے بیچ میں کہ مرد تب تک حج نہیں کرتا جب تک اپنی بیوی کے لیے انتظام نہ کر لے، کہ بھائی ہم اکیلے کیسے جائیں، دونوں کو جانا ہے، وہ چھوٹی عمر کے ہوں یا بڑے، چھوٹی عمر سے مراد جسے 20 سال کے ہیں، تو اب دونوں ہی جائیں گے حج کرنے، اکیلے کا 300,000 تو ہے پر ہمارے پاس 6 نہیں ہیں، یعنی گھریلو اخراجات کے علاوہ اور یہاں وہاں کے ساری چیزیں ہیں پر دونوں کی ہمارے پاس امکان نہیں ہے، ایک کا ہے تو کہتے ہیں تھوڑا سا ایک سال اور صبر کر لیں پھر ہو جائے گا دونوں کا، ایک ساتھ چلے جائیں گے، کیا کرنا چاہیے؟ اکیلے جائیں، اکیلے جائیں یا ایک سال انتظار کریں؟ اکیلے جائیں، ضروری ہے جانا، فرض ہو گیا ہے، محرم کا انتظام نہیں کرے گا، بیوی اس کے لیے محرم نہیں ہے کہ اس کا وہ انتظام کرے، تو یہ غلط فہمی ہے لوگوں کو، یہ غلط فہمی ذہن سے نکال دینی چاہیے، اپنے فریضے کی ادائیگی میں جتنا انسان جلد کر سکتا ہو، اگر اللہ نے دونوں کے لیے نوازا ہوا تو دونوں چلے جائیں، کوئی حرج نہیں، لیکن عورت پر فرض نہیں ہے، اگر عورت کے پاس اس کے خود کا مال نہیں ہے اتنا کہ وہ جا سکے تو اس پر فریضہ نہیں، یعنی فرض نہیں ہے اس پر۔ آپ بتائیے، کہتے ہیں بچوں کے پاس ہے، والدین کے پاس نہیں ہے، فرض کس پر ہوگا؟ بچے کہتے ہیں پہلے والدین بعد میں ہم، والدین نے اپنی زندگی گزاری جیسے تیسے کر کے، الحمدللہ بچوں نے پڑھائی کیا، بچوں نے تجارت کے میدان میں قدم رکھا، بچوں نے ایسا اور ایسا کیا، رب نے برکت دیا
اور لاکھوں روپے ان کے پاس میسر ہو گئے، پر والدین کے پاس اپنا کوئی خاص انکم نہیں ہے۔ اب اگر 3 لاکھ روپے اس سال میں انتظام ہو گئے گھر کے سارے اخراجات کو ڈیل کرنے کے ساتھ ساتھ، اور حج کرنے کے لیے 3-4 لوگ تیار ہیں، ایک طرف والدین ہیں اور دوسری طرف وہ بچہ جس نے گھر کو ڈیولپ، گھر کا ڈیولپ کیا ہے، تو اب ان میں سے کوئی ایک ہی جا سکتا ہے، کون جائے گا بھائی؟ سارے لوگ تو نہیں جا سکتے۔ ابھی جو مال میسر آیا ہے اس مال میں ایک ہی شخص جا کے حج کر سکتا ہے دیگر ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے، تو اب کس کو بھیجا جائے، قرآن اندازی کیا جائے؟ جس کا مال ہے فرض کس پر ہوا، والدین پر فرض ہوا یا بچے پر؟ والدین پر نہیں فرض ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انت مال کلی ابھی، تم اور تمہارا مال کس کا ہے؟ تمہارے باپ کا ہے، تم پر فرض نہیں ہوا؟ انت مال کلی من لی ابھی، ضروریات خرچ کرنے کے لیے، ضروریات کے خرچ کے لیے ہے، حج کے لیے نہیں، ہاں اس کے لیے نہیں ہے۔ کیا کہتے ہیں آپ لوگ، متفق ہیں محمد بھائی سے؟ نہیں متفق ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں، آپ کی بات کسی کے پلے نہیں پڑی۔ یہاں لام لام انتفاع ہے، جو انہوں نے کہا صحیح کہا ہے، لام لابیق میں لام جو ہے انت و مالک لابیق، تم اور تمہارا مال تمہارے والد کا ہے، لی ابیک، لام لی ابیک میں جو لام ہے یہ لام دو معنی میں آتا ہے، ایک معنی ہے ملکیت کا اور دوسرا معنی ہے فائدہ اٹھانے کا، لام تملیک یا لام انتفاع، لام تملیک یا لام انتفاع، لام تملیک یعنی ملکیت ہو جائے گی اگر تملیک مانیں گے تو، وہ مالک ہو جائیں گے، اور انتفاع مانیں گے یعنی وہ صرف اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں، فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جو ضروریات زندگی ہیں، تو دونوں میں سے کون سا لام اسے مانیں؟ لام انتفاع مانیں گے کیا ہمارا دل چاہتا ہے کہ لام انتفاع مانے، اس لیے مانیں گے تبلیغ نہیں مانیں گے؟ بھائی ہم دینا نہیں چاہتے والدین کو، اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہاں لام انتفاع ہے، ایسے ہی ہے، کچھ اور بات آنی چاہیے، پکی بات آنی چاہیے پختہ، تاکہ یہ ماننا برحق ہو سکے کہ لام انتفاع ہم نے کیوں مانا، وجہ کیا ہے۔ سورہ نساء کے دوسرے صفحے کی کئی آیات ہیں، اس میں ایک آیت ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، یہ لمبی آیت ہے، اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ماں کو بھی باپ کو بھی بچے کے مال میں 1/6 کا حصہ دار متعین کیا ہے، کتنا؟ 1/6، یعنی مال کو 6 حصوں میں تقسیم کر کے ایک حصہ کس کو دیں؟ بچے کو۔ کھولیے قرآن، ہے قرآن آپ کے پیچھے، ہاں آپ لیے، ہاں سورہ نساء آیت نمبر
آیت نمبر 11 اس کے اندر ہے. ہاں وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَ السُّدُسُ وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَ السُّدُسُ. ابوائے کے معنی والدین, یعنی ماں اور باپ دونوں کے لیے, دونوں میں سے ہر ایک کے لیے سدس ہے. سدس کے معنی مال کا چھٹا حصہ, مال کا چھٹا حصہ ہیں, ان میں سے ہر ایک کو مال کا 1/6 حصہ ہی ملے گا. واضح ہے؟ اگر لام تملیق ہوتا تو 1/6 کیوں پورا ملنا چاہیے؟ اگر لام تملیق ہوتا تو 1/6 دینے کی ضرورت پیش نہیں آتی, بلکہ کہا جاتا کہ والدین اگر زندہ ہیں تو بچوں کے مال کے وہی حقدار ہے, کسی اور کا نہیں ہے, وہ تو والدین ہی کا ہے. لیکن اللہ رب العالمین نے یہاں پورا نہیں کہا, ان کا صرف اتنا ہی حصہ ہے, یعنی یہ حق ہے ان کا, اب وہ مالک ہو رہے ہیں, ابھی تک مالک نہیں تھے, اب وہ مالک ہو رہے ہیں. بچے کا چھوڑا ہوا مال, اس میں سے چھٹا حصہ جب ان کو ملا تو اس چھٹے حصے کے اب مالک ہو گئے ہیں, پر ابھی تک وہ مالک نہیں تھے. تو ابھی تک انہیں اجازت تھی شریعت کی طرف سے کہ آپ اپنی ضروریات زندگی میں بچوں کے مال کو جہاں اور جتنا صرف کرنا چاہیں اللہ رب العالمین نے اجازت دے رکھی ہے, تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں, فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یہ لام سے یہ معنی متعین ہوا. چلیے کلیئر ہو گیا. اب کون جائے گا حج پہ؟ کنفرم پکا جواب دیجئے, اتنی ساری بات ہوئی ہے اب تو کم سے کم پختہ جواب آنا چاہیے. دیکھیں شیخ نے ایک اشکال پیش کر دیا کہ بھائی آپ فائدہ اٹھانے کی بات کیے ہیں, وہ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے باپ, تو وہ اگر فائدہ اٹھا لے گا تو بچہ کیسے جائے گا؟ ایک ہی جا سکتا ہے. اگر باپ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو بیٹا تو نہیں جا سکے گا, تو فائدہ کون اٹھائے؟ کس پر؟ ہاں اس کے پاس ایک ہی آدمی کے جانے کے اخراجات ہیں بس, اور یہاں 3 لوگ ریڈی ہیں. ہاں کس کو جانا ہے؟ لیکن عبدالرب بھائی کہہ رہے ہیں کہ وہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, کیا جواب دیں گے ان کو؟ کچھ تو ان کو جواب دیجئے تاکہ مطمئن ہو جائیں. آپ بھیجیے بچوں کو, کوئی حرج نہیں, لیکن باپ کو کوئی معقول جواب ملنا چاہیے. کیا جواب ہے؟ نہیں جواب دیں گے تو وہی جائے گا. دیکھیے ضروریات زندگی میں نے کہا, حج پہ جائے نہ جائے ضروریات زندگی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, ضروریات زندگی سے اس کا کوئی تعلق. ضروریات زندگی میں 3 بڑی چیزیں ہیں جو ہر ایک کو درپیش ہیں زندگی گزارنے کے لیے, کھانا, پانی, رہائش. ہاں ہاں کپڑے وغیرہ. کھانا پانی تو ایک ساتھ ہو گیا, کھانا پانی ایک ساتھ ہو گیا, مفت میں اللہ نے دے رکھی ہے. 7 کے لیے کپڑے, 7 چھپانے کے لیے کپڑے, اور سکون اور آرام لینے کے لیے رہائش, اور جسم کے لیے کھانا. تو یہ چیزیں ہیں جو انسان کی زندگی کے لیے بنیادی ضروریات ہیں. بیمار ہو جائے تو اس کے لیے دوا, اور اگر
عمر کم ہے، چھوٹی عمر کا انسان ہے تو اس کے لیے تعلیم، تعلیم کا بندوبست کرنا، یہ سب ضروریات زندگی ہیں، ضروریات زندگی ہیں۔ تو ضروریات زندگی کا فراہم کرنا یہ واجب ہے، یہ واجب ہے، باقی چیزیں وہ استحباب کے، مستحب کے، مستحب کے قبیل سے ہیں۔ تو اب تو ایک نتیجہ آنا چاہیے کہ حج کے لیے کسی ایک کا نام آپ سب لوگ مل کر کریں گے تو اس کا انشاءاللہ کام ہو جائے گا۔ کس کو جانا ہے حج پہ؟ ابھی ہے کچھ اشکال؟ ہاں درو بھائی، نہیں اشکال ہے؟ تو سارے لوگوں کا اتفاق ہے کہ بیٹے کو حج پہ جانا چاہیے، کوئی پوچھے وجہ گستاخی نہیں ہے والدین کی، بے ادب ہے یہ انسان، کیا کہیں گے؟ فرض ہے، اگر وہ فرض نہیں کرتا تو رب کی گستاخی ہوگی، فرض کی ادائیگی میں اگر کوتاہی کرے گا۔ یہاں معاملہ سعادت کا نہیں ہے کہ وہاں وہ انسان جائے جو سعادت مند ہوگا، اور سعادت کے مستحق ہمارے والدین زیادہ ہیں، یہاں معاملہ فریضے کی ادائیگی کا ہے کہ اگر وہ فریضہ ادا کرنے کے بجائے والدین کو بھیجتا ہے تو اس کا فریضہ مؤخر ہوگا، ابھی فریضہ اسی کے اوپر ہے، کسی اور کے اوپر نہیں ہے، والدین کی پکڑ نہیں ہوگی اگر انہوں نے حج نہیں کیا، کیونکہ ان کے پاس اتنا مال ہی نہیں ہے، فریضہ تو اس کے اوپر ہوگا جس کے پاس مال ہے، وہ جا کے آ سکتا ہے۔ تو اس شخص سے اللہ سوال کرے گا۔ اللہ کل حال یہ پانچ، ہاں بچہ چاہے گا کہ صحیح بات، تو اگر وہ اپنے پیسوں سے پہلے ان کو بھیجنا چاہے تو اگر ماں باپ جو ہے مطلب اپنے بچے کو پڑھانے میں، قابل بنانے میں، اس میں پورا صرف کر دیتے اپنا جو بھی سرمایہ، جی جی، بچہ جو بھی کمانا ہے تو جو ہے انہوں نے پہلے انویسٹ کیا ہے وہی مطلب وہ سود کے ساتھ واپس ملنا چاہیے۔ انہوں نے اپنا جو بھی تھا پورا اس پر لگا دیا۔ ایک چیز میں اور بتاؤں اسی مناسبت سے، آپ نے بہت اچھا ذکر کیا، کچھ لوگ اس کے اپوزٹ میں ایک اور چیز ذکر کرتے ہیں۔ یہ تو ایک حصہ آپ نے ذکر کیا الحمدللہ کہ والدین کے پاس جو کچھ تھا انہوں نے لگایا، محنت کیا، صرف کیا، ساری پونجی جمع خرچ انہوں نے لگا دیا بچوں کی تعلیم، ترقی اور ان کے مستقبل کے بنانے کے راہ میں، اور ان کے پاس کچھ نہیں بچا۔ ظاہر سی بات ہے جو انہوں نے کیا وہ کیا چیز تھی جو انہوں نے کیا؟ فرض تھا، یعنی اپنی ذمہ داری کو انہوں نے ادا کرنے کی کوشش کی، اپنی ذمہ داری کو انہوں نے پورے طور پر ادا کرنے کی کوشش کیا، الحمدللہ کہیں کوئی کوتاہی والا معاملہ ان کی طرف سے نہیں آیا۔ اس کے برخلاف کچھ لوگ ایک اور مثال دیتے ہیں کہ تین بچے ہیں، چار بچے ہیں، ایک بچہ یا دو بچے الحمدللہ والدین کی خدمت کرتے ہیں، اپنا سب کچھ والدین کے لیے صرف کرتے ہیں، سب جمع پونجی وغیرہ والدین پر لٹانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر دو بڑے گستاخ ہیں یا ان میں سے کوئی ایک بہت گستاخ ہے اور والدین کی خدمت میں کوتاہی کرتا ہے، نافرمانی بھی کر جاتا ہے وغیرہ وغیرہ، تو کیا کیا جائے؟ کچھ اس کو ہم دیں اپنے مال میں سے یا نہ دیں؟ والدین کی طرف سے یہ سوال آتا ہے کہ باقی بچے تو الحمدللہ ٹھیک ہیں، پر یہ اور یہ، یہ فلاں، یہ اس نے والدین کی شان میں گستاخی کی اور ان کے لیے اپنا کوئی معاملہ کلیئر نہیں کیا، تو ایسے میں کیا والدین اس کو محروم کر سکتے ہیں وراثت سے؟ وہ بدلا، اس نے کچھ نہیں کیا تو ہم کیوں کچھ کریں اس کے لیے؟ اس نے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا تو ہم اس کے لیے کیوں کریں؟ بدلے والی بات،
جیسے وہاں تھا کہ والدین نے سب کچھ کیا بچوں کے لیے، اب بچوں کو چاہیے کہ پلٹ کر کے ان کے لیے کریں. دراصل یہ بدلے کی ذمہ داریاں نہیں ہیں، میں یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ بدلے والی ذمہ داریاں نہیں ہیں، یہ پرسنل ذمہ داریاں ہیں. بیٹے کی حیثیت سے ذمہ داریاں اس کی الگ ہیں اور والدین کی حیثیت سے ان کی ذمہ داریاں الگ ہیں. ہر ایک کی اپنی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں. اگر کسی ایک نے اپنی ذمہ داری ادا کیا تو اس کا اجر، اس کا ثواب اللہ رب العالمین کے ہاں اسے بھرپور طریقے سے ملے گا، اور اگر دوسرے نے بھی اپنی ذمہ داری پلٹ کر ادا کر دی، یعنی والدین میں دوسرے نے بھی کر دی، تو دونوں نے اپنا اپنا مستقبل بہتر انداز میں سنوارنے کی کوشش کی ہے اور دونوں اللہ کے یہاں معذور ہیں. لیکن دونوں میں سے کوئی ایک کوتاہی کر رہا ہے اور بدلے میں دوسرا شخص بھی کوتاہی کرنا چاہتا ہے، تو یہ معاملہ دراصل نہ سمجھی کا ہے کہ وہ اگر کوتاہی کر رہا ہے تو ہم بھی کوتاہی کریں گے، یعنی ہم بھی اپنی ذمہ داری نہیں ادا کریں گے. ہمیں اس بچے سے یا اس والد سے یہاں بدلہ نہیں لینا ہے، ہم نے جو کچھ کیا ہے رب کی ذمہ داری کو ادا کیا ہے. اگر ہم ادا کریں گے تو رب کی ذمہ داری کو ادا کریں گے. رب نے ہمیں ذمہ دار بنایا ہے اس کام کا، بحیثیت بیٹے کے یا بحیثیت والد کے. تو جو ادا کریں گے وہ رب کی دی ہوئی ذمہ داریوں کو ہم ادا کریں گے. دوسرا اگر ادا کرتا ہے تو وہ اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرتا ہے. قرآن میں اللہ رب العالمین نے فرمایا انما علیہ ما حملا وعلیکم ما حملتم. دونوں پر الگ الگ ذمہ داریاں ہیں، اس پر جو ذمہ داری تھی وہ ڈالی گئی ہے اور تم پر الگ ذمہ داری ڈالی گئی ہے. ہر شخص اپنی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی کوشش کرے. تو ابھی فی الحال جو ذمہ داری والی بات ہے کہ بحیثیت بیٹے کے اس پر کیا کیا ذمہ داریاں آتی ہیں اور بحیثیت باپ کے اس پر کیا کیا ذمہ داریاں ہیں، تو اپنی ذمہ داریوں کو کہاں سے ہمیں لینا ہے؟ کتاب و سنت سے. وہ ذمہ داری اگر ہے تو اسے ہمیں ادا کرنی ہے، جس انداز پہ کہا گیا ہے اس انداز پہ ادا کرنا ہے. تو طبیعت تو چاہتی ہے انسان کی جذباتی طور پر کہ ایسے میں والدین کو آگے بڑھانا چاہیے، پر اللہ رب العالمین نے ہمیں جو ذمہ داری دی ہوئی ہے وہ اس ذمہ داری کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو آگے بڑھائیں اور جا کر کے اسے ادا کریں. چلیے، حج کرنے سے کیا ملنے والا ہے؟ اجر، یہی نا. جہاد کے میدان میں اگر جانا ہو، باپ بوڑھا ہو گیا ہے، کافی بوڑھا ہو گیا ہے، اور وقت کا حاکم کہتا ہے کہ ہر گھر سے ایک انسان کو آنا ہے، شامل ہونا ہے فوج میں، تو جہاد کے لیے زیادہ سوٹیبل کون ہوتا، بیٹا یا باپ؟ جو زیادہ قوت والا ہو، پاور والا ہو، تاکہ وہ جا کر کے اور اسلام اور مسلمانوں کے لیے کچھ کر سکے. تو بیٹا کہتا ہے کہ باپ نے ہمارے تعلق سے بہت محنت کیا ہے اور ہمیں ہمارے پیچھے بہت اخراجات کیے ہیں اور بہت ساری محنتیں اور اپنے مال و دولت کو صرف کیا ہے، اجر کی بات ہے، تو اس میں ہمیں پہلے والد کو بڑھانا. بتائیے کس کو آگے؟ کس کو آگے بڑھائیں گے، بیٹے کو یا باپ کو؟ بھائی باپ نے تو اپنا سب کچھ خرچ کر کے بیٹے کو اس قابل بنایا ہے، تو اب وقت آ گیا ہے نتیجہ حاصل کرنے کا، فائدہ اٹھانے کا. تو اجر کا مستحق دونوں میں سے کوئی ایک ہی ہو سکتا ہے. تو وہاں بیت اللہ شریف کے طواف کا اور حج کے ارکان کے ادا کرنے کا معاملہ تھا، اور یہاں معاملہ ہے تلوار چلانے کا اور گولیوں اور بارود کے بیچ میں
اپنے آپ کو میدان کے اندر لگانے کا، اور دونوں کے پیچھے اجر ہی کی بات ہے، اور قابل ذکر اجر دونوں کے لیے اللہ رب العالمین نے کیا ہے۔ علی کل حال فرائض اور واجبات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کتاب و سنت کی روشنی میں کہ ہر ایک کے اوپر کیا واجبات ہیں۔ آگے بڑھا جائے تاکہ ذمہ داریوں کو ادا کی جا سکے۔ چلیے تھوڑا فدلیل الشہادہ۔ فدلیل الشہادہ قوله تعالی شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت و اولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم ومعناها لا معبود بحق الا الله الا الله وحده لا اله نافيا ما يعبد من دون الله الا الله مثبتا العباده لله وحده لا شريك له في عبادته كما انه ليس له شريك في ملكه۔ جی بس پانچ ارکان کا مؤلف نے تذکرہ کیا ہے، وہ ہر ایک کی دلیل دینا چاہتے ہیں۔ پانچوں ارکان جو اسلام کے گزرے ہیں، ان پانچوں ارکان میں سے ہر ایک کی یہ دلیل پیش کر رہے ہیں کہ یہ اسلام کے ارکان ہیں، تو کتاب و سنت سے اس کے پیچھے دلائل کیا ہیں۔ اسی لیے کہتے ہیں فدلیل الشہادہ، تو شہادت کی دلیل، شہادت یعنی اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ یہ ہے دراصل شہادت سے اشارہ پہلے رکن کی طرف۔ تو آیت کریمہ مؤلف نے ذکر کی ہے شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو، اللہ گواہی دیتا ہے، اللہ رب العالمین گواہی دیتا ہے۔ کوئی ایسی چیز جس کے لیے اللہ گواہی دے، ظاہر سی بات ہے دنیائے وجود میں سب سے بڑی گواہی اگر مانی جا سکتی ہے تو یہ وہ گواہی ہوگی کہ وہاں خالق آ کر کے خود گواہی دے، مالک آ کر کے خود گواہی دے۔ خالق اور مالک سے بڑھ کر کے گواہی کسی اور کی معتبر نہیں ہو سکتی، اور جس چیز کی وہ گواہی دے رہا ہو اس سے بڑھ کر کے کوئی اور موضوع ہو نہیں سکتا۔ سب سے اہم ترین موضوع وہ ہوگا جس کے حوالے سے خالق اور مالک خود گواہی دے رہا ہو، اب اس کے صحیح اور درست ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہوگا۔ شہید اللہ، اللہ رب العالمین نے گواہی دی انہ لا الہ الا ہو کہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے مگر وہی، یعنی اللہ رب العالمین ہی۔ یہ پہلی گواہی ہے جو اللہ رب العالمین نے اپنے بارے میں دی ہے اس کلمے کے حقانیت کے بارے میں۔ اور والملائکۃ یعنی اللہ رب العالمین کے علاوہ فرشتوں نے بھی گواہی دی، اگر مخلوقات میں سے کسی ایسے مخلوق کا نام لانا چاہیں کہ جنہوں نے کبھی کوئی نافرمانی نہ کیا ہو تو نام وہاں پر فرشتوں کا آتا ہے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے دوسرے نمبر پر فرشتوں کا ذکر کیا کہ یہ وہ مخلوق ہے جو کبھی اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، ہمیشہ فرما برداری ہی کے کاموں میں اپنے آپ کو لگا کے رکھتے ہیں، وہ بھی گواہی دے رہے ہیں اسی بات کی۔ نمبر تین، اگر انسانوں میں دیکھا جائے کہ جنہیں مکلف کیا گیا ہے رب کی عبادت اور بندگی پر، تو ان انسانوں میں قابل ذکر جو اس لائق ہوں کہ ان کی گواہی لی جائے، ان میں اللہ رب العالمین نے یہاں اہل علم کو ذکر کیا ہے، وہ اولو العلم اور علم والے۔ یہ تین قسم کی گواہیاں ہیں، اللہ رب العالمین کی گواہی، فرشتوں کی گواہی، اور انسانوں میں سے اہل علم کی گواہی۔ اہل علم سے یہاں مراد کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ ہیں جنہیں کتاب و سنت کا علم ہے، نہ کہ
کسی بھی چیز کا علم ہو، یہاں علم سے علم شرعی مراد ہے، نہ کہ علم کونی، علم کونی نہیں بلکہ علم شرعی مراد ہے، وہ علم جو اللہ کی پہچان اور اس کے حقوق کی پہچان کرواتا ہے، اور اس سے اہل علم کی بلندی اور رفعت کا بھی پتہ چلتا ہے کہ اعلیٰ ترین درجے پر دنیا والوں میں اگر کوئی فائز ہو سکتا ہے تو اہل علم ہو سکتے ہیں، کیونکہ فرشتوں کے بعد کسی اور کا نام اللہ نے ذکر ہی نہیں کیا، اگر لیا بھی تو صرف اہل علم کا نام لیا، تو یہ بہت بڑا وصف ہے جو اہل علم کے لیے اللہ رب العالمین نے سعادت کے طور پر ذکر فرمایا ہے کہ ان سب نے گواہی دیا، ان سب کی گواہی قائماً بالقسط، قائماً بالقسط، قسط کے معنی ہوتے ہیں انصاف، قسط معنی انصاف، انصاف کو لے کر کے، انصاف کو قائم کیے ہوئے ہیں، دراصل یہ گواہی وہ ہے اللہ رب العالمین کی عبادت سے متعلق کہ وہ حق ہے، صحیح ہے، درست ہے، اگر اسی بنیاد کو کسی انسان نے مضبوطی کے ساتھ تھام لیا تو بقیہ اور بنیادوں کو سچائی کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ وہ تھام سکتا ہے، قائم کر سکتا ہے، اسی لیے قائم بالقسط کا یہاں تذکرہ کیا گیا کہ وہ انسان عدل اور انصاف پر قائم، اس کلمے پر، اس کلمے کی سچائی، اس کلمے کی سچائی کی گواہی دے رہا ہے، انصاف پر قائم، لا الہ الا اللہ میں کیا انصاف ہے، انصاف کی گواہی، میں انصاف پر قائم وہ گواہی دے رہا ہے اس کلمے کی حقانیت پر، گواہی کس چیز کی، جسے آپ حق کہہ رہے ہیں کہ وہ انصاف پر قائم ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تو یہاں انصاف والی کون سی بات آ گئی، ہاں بالکل صحیح، یہی بات صحیح، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کہ وہ جس نے سب کچھ پیدا کیا اور اس انسان کو بھی پیدا کیا اور اس کی زندگی کے گزارنے کے لیے سارے سامان کو مہیا کیا، وہ اس لائق ہے کہ اس کی بات مانی جائے، یا وہ جس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے، جو مملوک ہے، جو مخلوق ہے، جو مربوب ہے، نہ وہ رب ہو سکتا ہے، نہ خالق ہو سکتا ہے، نہ مالک ہو سکتا کسی چیز کا، دونوں میں سے کون ہے جس کی بات مانی جائے اور اس کا دم بھرا جائے، اس کے سامنے سر جھکایا جائے، کون ہے، انصاف کی بات تو وہ ہے کہ جو خالق ہے، مالک ہے اور حاکم ہے، یعنی جس کی بات مانی جانی چاہیے اس کے اندر یہ صفات اگر موجود ہیں تو یقیناً وہ اس لائق ہے، یہی ہے انصاف کا تقاضا، وضع الشیء فی محلہ، انصاف، آگے فرمایا لا الہ الا ہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، عبادت کا مستحق وہی اکیلا ہے، دیکھیے یہ ہے دراصل تاکید، اس حق کی تاکید مقصود ہے، شروع میں بھی بات وہیں سے اللہ رب العالمین نے کی کہ رب نے اس بات کی گواہی دیا، اور آیت کا خاتمہ بھی اسی کلمہ پر اللہ رب العالمین کر رہا ہے تاکہ انسان اس کی اہمیت کو ذہن نشین کر سکے کہ ساری چیزوں کی بنیاد اسی پر ہے، اس کو ہم سمجھ سکیں، العزیز الحکیم، اللہ رب العالمین ہی عزت والا غلبے والا ہے، اس کے عظمت کو، اس کے مقام کو کوئی بھی نہیں پا سکتا، بہت غلبے والا ہے، الحکیم، اللہ رب العالمین حکمتوں والا ہے، اپنے تمام تصرفات کے اندر، اپنے تمام فیصلوں کے اندر، اپنے تمام اقوال اور افعال کے اندر حکمت سے بھرپور اس کے سارے کام ہیں، اس کی ساری باتیں ہیں، شریعت سے اس کا تعلق ہو یا تقدیر سے،
سب کے اندر حکمت سے بھرپور اس کا فیصلہ ہے. یہ تو ہو گیا وہ دلیل جو اللہ رب العالمین نے کلمہ شہادت کو اسلام کا ایک رکن قرار دیا, کلمہ شہادت کو ایک رکن کے طور پر ذکر کیا. آگے فرما رہے ہیں مؤلف کہ لا الہ الا اللہ اس میں جو کلمہ آیا ہوا ہے اس کا معنی کیا ہے. کہتے ہیں ومعناها, یعنی اس کلمے کا معنی لا معبود بحق الا اللہ, کہ حق کے ساتھ سچائی کے ساتھ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے مگر اللہ رب العالمین. یہ اس کا معنی لا الہ الا اللہ کا مؤلف نے ذکر کیا. اب دیکھیے آگے اس کی تھوڑی سی تشریح کر رہے ہیں. اگر کوئی شخص تشریح سے پہلے اگر کوئی شخص کہے لا الہ الا اللہ کا معنی یہ نہیں ہے جو مؤلف نے ذکر کیا ہے, لا الہ الا اللہ کا معنی ہے لا خالق الا اللہ, لا حاکم الا اللہ, کوئی خالق نہیں ہے اللہ کے علاوہ, کیا غلط کہا اس نے؟ صحیح ہے نا, غلط ہے, اللہ کے علاوہ بھی کوئی خالق ہے؟ کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی خالق ہو سکتا؟ خالق تو وہی ہے, مالک وہی ہے, حاکم وہی ہے. تو اگر کسی نے کہا لا الہ الا اللہ کا معنی ہے لا خالق الا اللہ تو غلط کہا اس نے یا صحیح کہا؟ صحیح کہا نا. بھئی جواب جو ہم دیں گے وہ یہ کہیں گے صحیح یا غلط؟ صحیح صحیح. کچھ لوگ خاموش ہیں اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں صحیح, کچھ لوگ ڈھیلے ڈھالے انداز میں کہہ رہے ہیں صحیح, کچھ لوگ پختہ انداز میں کہہ رہے ہیں صحیح. غلط ہے, پلٹ گئے. لا الہ الا اللہ کا کچھ لوگ معنی بتا رہے ہیں, مؤلف نے کہا لا معبود بحق الا اللہ, کچھ لوگوں نے کہا لا خالق الا اللہ, لا حاکم الا اللہ, لا رازق الا اللہ. کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ غلط ہو گیا. تھوڑی دیر میں اجتہاد چینج ہو رہا ہے. جی صاحب بولتے ہیں, ہاں سر یہ تو دوسری طرح کی باتیں کرنے لگے تھے, بہکی بہکی بات ہے. دیکھیے میں ایک دو آیتیں پڑھتا ہوں, ابھی آپ انشاءاللہ پختگی کے ساتھ جواب دیں گے. آیتیں ذرا ملاحظہ کریں, ایک آیت سورہ سواد کی ہے اور دوسری آیت ہے سورہ الصافات کی. دونوں آیتیں آپ سنیے, ضرورت پڑی ترجمہ بھی کروں گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا وعجیبو, تعجب کیا, ان جاءہم منذر منہم, کہ ان میں سے ڈرانے والا آیا. وقال الکافرون, کافروں نے کہا ھذا ساحر کذاب, یہ جادوگر ہے جھوٹا ہے. کس کو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. اجعل الآلہۃ الہا واحدا, جھوٹا ہونے کی وجہ, اجعل الآلہۃ الہا واحدا, کیا انہوں نے سارے معبودوں کو ایک معبود بنا لیا؟ ان ھذا لشیء عجاب, یہ تو بڑی تعجب والی بات ہے. سورہ سعد آیت نمبر 4 اور 5, کافروں نے کیا کہا؟ یہ جادوگر ہیں اور جھوٹے ہیں. وجہ جھوٹے ہونے کی, انہوں نے سارے معبودوں کو غلط کر کے صرف ایک معبود کو صحیح کہا. اجعل الآلہۃ الہا واحدا, سارے معبود غلط, صرف ایک معبود آپ کا صحیح. ان ھذا لشیء عجاب, یہ تو بڑی تعجب والی بات ہے. ایک بات تو یہ ہے جو سورہ سعد میں اللہ رب العالمین نے ذکر کیا. سورہ صافات آیت نمبر 35 سے 37 تک, انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ, یہ لوگ
جب ان سے کہا جاتا تھا لا الہ الا اللہ یستکبرون تو تکبر کرتے تھے. اور صبح کے درس میں نے ذکر کیا تھا کہ تکبر کے معنی ہے نہ ماننا. کہ ماننا تکبر کے معنی ہے اس چیز کو قبول نہ کرنا. یستکبرون قبول کرتے تھے, رد کر دیتے تھے, قبول کرنا یا نہیں مانا ہوگا. جب ان سے کہا جاتا تھا لا الہ الا اللہ یستکبرون تو لوگ کیا کرتے تھے؟ تکبر کرتے تھے, یعنی قبول کر لیتے تھے. ہاں کیا کرتے تھے؟ رد کر دیتے تھے. اب دیکھیے اس بات کو ذہن میں رکھیں آگے بڑھنے سے پہلے. قل من یرزقکم من السماء والارض, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے کون ہے تمہیں آسمان سے جو روزی دیتا ہے, آسمان اور زمین سے روزی دیتا ہے. ام من یملک السمع والابصار, کون ہے جو آپ کے کان اور آنکھوں کا مالک ہے. ومن یخرج الحی من المیت, زندے کو مردے سے نکالتا ہے. ویخرج المیت من الحی, اور مردے کو زندے سے نکالتا ہے. ومن یدبر الامر, اور سارے معاملات کی وہی تدبیر کرتا ہے. فسیقولون اللہ, تو لوگ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو سب اللہ کرتا ہے, یہ سب کون کرتا ہے؟ اللہ کرتا ہے. تو یہ استکبرون والے ایسا کہیں گے. اوپر کیا کہا گیا استکبرون, کہ جب ان سے کہا جاتا ہے لا الہ الا اللہ یستکبرون تکبر کرتے ہیں, نہیں مانتے ہیں. یہ کیا آپ کہہ رہے ہو؟ اور ان سے جب پوچھا جا رہا ہے مالک کون, کہہ رہے اللہ, خالق کون, کہہ رہے اللہ, رازق کون, تو کہہ رہے اللہ. تو جو مان رہا ہے اس کو استکبرون کہیں گے. ہاں ہاں, یعنی وہ کچھ مانتے تھے کچھ نہیں مانتے تھے. جو چیز وہ مانتے تھے وہ رازق مانتے تھے, حاکم مانتے تھے, خالق مانتے تھے, جس کو ہم ربوبیت کہتے ہیں, کہ اللہ ہی نے سب کچھ پیدا کیا, رب کا جو کام ہے رب ہی نے کیا ہے, کوئی اس میں شریک نہیں ہے. پر ہمارا جو کام ہے ہم صرف رب کے لیے کریں گے, اس میں ان کا اختلاف تھا, جس کو ہم عبادت کہتے ہیں. رب کے کام میں کسی کو شریک سازی نہیں کرتے تھے. رب کے جو کام ہیں, آسمان سے بارش کا نازل کرنا ہو یا ہواؤں کا چلانا ہو, زمین سے غلے کا نکالنا ہو, نفع اور نقصان کے کا مالک ہونا ہو, یہ سب اللہ کا کام ہے. اللہ کے کام میں کوئی شریک سازی نہیں ہے, یہ ان کا عقیدہ تھا, یہ ان کا عقیدہ تھا. پر ہمیں کرنا کیا ہے اس کے تعلق سے اختلاف ہوا. اختلاف کس چیز میں ہوا؟ اللہ کے کام میں اختلاف نہیں ہوا, اللہ کے کام میں اختلاف نہیں ہوا. اللہ کے کام میں ہمارا جو عقیدہ وہی ان کا بھی عقیدہ. خالق کون, مالک کون, رازق کون, حاکم کون, ہمارا بھی جو کہنا ہے وہی ان کا کہنا ہے, اس میں کوئی اختلاف نہیں. دونوں کی باتیں ایک, پر اختلاف کہاں ہے؟ اختلاف تو عبادت میں ہے. عبادت کرنی کس کی ہے؟ جس کو ابھی تک آپ نے اللہ اللہ کہا اس کی کرنی ہے, یا جس کو آپ نے اپنے طور سے معبود بنایا ہوا ہے اس کی کرنی ہے؟ عبادت کرنی کس کو ہے؟ اس میں اختلاف ہوا. عبادت اختلاف کس میں ہوا؟ اختلاف کس میں ہوا؟ عبادت کرنی کس کی ہے؟ اوپر والے کی جس کو اللہ کہہ رہے تھے ابھی تک, یا اس کی جس کو ہم نے اپنے ہاتھ سے بنایا اسنام بت, یا مسلمانوں میں سے وہ لوگ جو قبر میں دفن کرنے کے بعد بھی ان کے سامنے ہاتھ پھیلاتے, عبادت کرنی کس کی ہے؟ اس میں اختلاف, یعنی اپنے کام کے بارے میں اختلاف ہے. اللہ کے کام میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اللہ رب العالمین کا کام ہے, ہم یہ کہتے ہیں وہی کرنے والا ہے, وہی رازق ہے, اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, اس میں اختلاف نہیں ہوا.
اور اختلاف جو ہوا ہے لا الہ الا اللہ پہ ہوا ہے. پتہ یہ چلا کہ جب لا الہ الا اللہ پر اختلاف ہوا ہے تو اس کا معنی لا خالقہ کہنا یہ تو غلط ہو گیا, کیونکہ لا خالقہ کو تو مانتے تھے, لا خالقہ الا اللہ کو مانتے تھے. استکبار تو لا خالقہ پہ نہیں تھا, استکبار تو عبادت پہ تھا. استکبار کس پر تھا؟ عبادت پہ تھا. یعنی ہم کس کے سامنے جھکیں اس پر تھا, کس کے سامنے ہم جھکیں اس پر اختلاف تھا. تو اب کون سی تفسیر صحیح ہوگی؟ لا معبود بحق الا اللہ. عبادت ہمیں اپنا کام جو کرنا ہے کس کے حکم سے کرنا ہے, کس کی رضا کے لیے کرنا ہے, یہ ہے دراصل اختلاف. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے یہ کہا کہ عبادت, وہ لوگ عربی زبان کو سمجھنے والے تھے, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عبادت کس کی کرنی ہے, صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے, اسی کے سامنے جھکنا ہے, ساری عبادتیں اسی کے لیے کرنی ہے, تب وہ چیم عجبی ہوئی اور یہ کہنے لگے سارے معبودوں کو ہم چھوڑ دیں, جتنے سب معبود تھے, یہ بارش کے معبود تھے, یہ فلاں چیز کے تھے, یہ فلاں چیز کے تھے, اب ان کے سامنے ہم کچھ نہ کریں, ان کے لیے کوئی چیز ہم نہ کریں, اب سب کچھ اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہم کریں, نظر و نیاز, قربانی, دعا, عبادت کی جتنی شکلیں تھیں یہ سب اللہ ہی کے لیے کریں. یہ تو کبھی نہیں سنا گیا, ایسا نہیں ہو سکتا. یہ دراصل ان کا اختلاف تھا. انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون ویقولون, استکبار کرتے ہوئے انکار کر جاتے تھے اور یہ کہتے تھے اِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا اِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا, کیا ہم اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں؟ اِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا, کیا ہم اپنے سارے معبودوں کو چھوڑ دیں یعنی ان کی عبادت نہ کریں؟ آپ یہی کہنا چاہتے ہیں لا الہ الا اللہ کہہ کر کے؟ دیکھیں وہ کھلی باتیں کہتے تھے. اِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ, ایک شاعر کی بات کی وجہ سے, ایک مجنو اور پاگل کی بات کی وجہ سے ان سب کی عبادت اور بندگی ہم چھوڑ دیں, جو نیک لوگ تھے, اچھے لوگ تھے, صالح لوگ تھے, ان کی عبادت کرنا ہم بند کر دیں. تو اب ہمیں اس کی تفسیر اور اس کا معنی پختہ کرنا چاہیے کہ لا الہ الا اللہ سے اللہ رب العالمین نے ان سے کیا کہنا چاہا ہے. وہ اہل زبان تھے, اتنی لمبی تفسیر کی ضرورت ان کو نہیں تھی, وہ فوراً سمجھ جاتے تھے کہ کس لفظ کا کیا معنی ہے. تو جب الہ بولا جائے تو اس سے معنی عبادت ہوتے ہیں. ال ہے حمزہ لام ہا کے معنی ہوتے ہیں عبادت. التألہ التعبد, الالہ العبادہ. تو جب الہ کی بات کہی جائے اس کے معنی عبادت کی, الہ کے معنی عبادت کی. تو لا الہ عبادت کے لائق کوئی نہیں. اب یہاں بحق کیوں کہا کہنا پڑا؟ بحق کیوں کہنا پڑا؟ لا الہ حق یا بحق کیوں کہنا پڑا؟ کہ سچائی کے ساتھ عبادت کے لائق کوئی نہیں سوائے اللہ کے. بحق کی زیادتی کی ضرورت ہمیں کیوں پیش آئی؟ سیدھے سیدھے کیوں ہم نہیں کہتے کہ عبادت کے لائق صرف اللہ, عبادت کے لائق اللہ ہے, ایسا کیوں نہیں کہتے؟ عبادت کے لائق اللہ ہے, کیا یہ غلط ہے؟ نہیں غلط ہے نا. تھوڑا ڈسمس ہو جاتے ہیں, کنفیوژن ہے, نفی بھی ضروری ہے. باطل معبود بہت ہیں, اس لیے حق معبود کہنا ضروری ہے. حق معبود کہنا اس لیے ضروری ہے, اگر باطل نہ ہوتے تو حق کہنا ضروری نہیں ہوتا. لیکن جب باطل معبود ہیں, ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤكم ما انزل اللہ بها من سلطان, تو یہ باطل ہے. اللہ نے کوئی دلیل, کوئی برہان نہیں عطا فرمائی کہ جس سے پتہ چلے کہ یہ بھی معبود ہیں. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل, ذلك بأن الله هو الحق
تو اللہ رب العالمین نے یہ واضح کر دیا ہے کہ عبادت کے لائق سچا اور حق والا اگر کوئی ہے تو وہ اللہ ہی ہے، باقی سب دعوے دار ہیں، کوئی پرسنالٹی ان کے پاس نہیں ہے، صرف دعوے کی حد تک ہے کہ یہ بھی معبود یہ بھی معبود یہ بھی معبود، لیکن وہ سچے نہیں ہیں، دعوے کے پیچھے دلائل ان کے پاس نہیں ہیں۔ اسی لیے اللہ نے جگہ جگہ کہا کہ کیا کچھ ہے جو انہوں نے اللہ کے علاوہ پیدا کیا ہے، کہیں بھی کوئی بھی چیز ہو تو ذرا دکھائیں تو صحیح، کسی کے رب ہونے کی جو علامت و پہچان ہونی چاہیے کچھ تو ظاہر کرو۔ تو یہاں اس کا معنی ہمیں کرنا ہوگا لا الہ حق، حق نہیں کہیں گے تو اس میں سارے معبود داخل ہو جائیں گے، سارے معبود داخل و شامل ہو جائیں گے، لا الہ حق الا اللہ۔ اب آگے چلتے ہیں، معنی مفہوم واضح ہو گیا کہ اس سے مراد لا خالقہ نہیں ہے، لا رازقہ نہیں ہے، لا الہ سے مراد، لا الہ سے مراد لا معبودہ ہے، یعنی عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے، اور حق سچے معبود کی عبادت، سچا معبود ایک ہی ہے، دو نہیں ہیں۔ اس معنی کو واضح ہو جانے کے بعد اب اس معنی کے تعلق سے مؤلف نے تھوڑا سا تبصرہ کیا ہے، اس کو دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں۔ کہہ رہے لا الہ نافیا جمیع ما یعبد من دون اللہ، لا الہ جب کہہ دیا گیا تو اس کے اندر ایک بات تو نفی کی آئی کہ اللہ کے علاوہ جتنے کی بھی عبادت اور بندگی کی جاتی ہے جب تک کھل کر کے اس کا انکار آپ نہیں کریں گے اس وقت تک آپ کی یہ شہادت قابل قبول نہیں ہوگی، لا الہ یہ انکار ہے۔ انکار کس چیز کا؟ اللہ کے علاوہ جتنے لوگوں کی بھی عبادت اور بندگی کی جا رہی ہے ان سب کا انکار، لا نہیں ہے کسی کی عبادت اور بندگی، کوئی اس لائق نہیں ہے کہ اس کی عبادت اور بندگی کی جائے، انکار ضروری ہے۔ تو یہ پہلا رکن ہے اس کلمے کا کہ نفی کی جائے، نفی کی جائے یعنی اس کا انکار کر دیا جائے کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، الا اللہ یہ اس بات ہے، وہ نفی تھا یہ اقرار ہے۔ اس بات کس چیز کا؟ مثبتاً العبادت للہ وحدہ لا شریک لہ، عبادت اللہ رب العالمین کے لیے اکیلے، اللہ رب العالمین کے لیے ثابت کرتے ہوئے، الا اللہ جب آپ نے کہہ دیا تو گویا کہ آپ ثابت کر رہے ہیں کہ الہیت کے لائق عبادت کے لائق اگر کوئی ہے تو وہ صرف اللہ رب العالمین ہے، لا شریک لہ، جس کا کوئی شریک نہیں فی عبادت ہی اس کی عبادت میں، کما انہ لا شریک لہ فی ملک ہی، جیسے کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں اس کے ملک اور بادشاہت میں، تو اس کے ملک اور بادشاہت میں کوئی شریک نہیں، اس کے عبادت میں بھی کوئی شریک نہیں۔ یہاں دونوں توحید کا بیان ہو گیا، توحید ربوبیت اور الوہیت، فی ملک ہی کہہ کر کے ربوبیت کی طرف اشارہ کیا کہ ساری ملکیت اللہ ہی کی ہے، یہ توحید ربوبیت ہو گیا، اور ہر طرح کی عبادت صرف اللہ کے لیے ہی توحید الوہیت ہو گیا۔ چلو ابھی ہے تھوڑا سا ٹائم، مختصر میں اگر اشارہ کر دیں، یہ تو دو رکن ہو گئے، کس کے؟ لا الہ کا معنی ہو گیا کلیئر کہ لا خالقہ نہیں ہے اس کا معنی، بلکہ اس کا معنی لا معبود بحق ہے، یہ کلیئر ہو گیا۔ ایک اور چیز کلیئر ہوئی کہ اس کے دو اہم حصے ہیں، ایک نفی دوسرا اس بات، ایک ہے انکار کرنا دوسرا اقرار کرنا، ان دونوں کو رکن کہتے ہیں۔ کس کا رکن ہے یہ دونوں؟ لا الہ کے دونوں رکن ہیں، دو اہم پارٹس ہیں، اسی پر لا الہ کھڑا ہے۔ فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ، طاغوت کا انکار کریں اور اللہ پر ایمان کا اقرار کریں تو پھر جا کر کے لا الہ قائم ہے، ورنہ نہیں۔
رکن کے ساتھ شروط کا بھی ذکر آنا چاہیے. یہاں شروط کا ذکر نہیں ہوا, لا الہ الا اللہ کے شروط, لا الہ الا اللہ کے شروط کئی ایک ہیں. یعنی اگر یہ شروط نہیں پائے جائیں گے تو لا الہ الا اللہ کہنے سے کوئی مطلب نہیں ہوگا. آپ ہزار بار لا الہ الا اللہ کہیں, اگر ان شرطوں میں سے کوئی ایک شرط بھی نہیں ہے تو اس کا کوئی مطلب نہیں ہوگا, آدمی کے لیے فائدہ مند لا الہ الا اللہ نہیں ہوگی. ایسے جیسے کہ آدمی نماز پڑھتا جائے وضو کے بغیر ہی, اس نماز کا کوئی اعتبار ہوگا؟ ہزار رکعت پڑھ لے وضو ہی نہ بنائے تو اس رکعت کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. ہزار بار لا الہ الا اللہ کہتا رہے, یہ شروط میں سے کوئی شرط اگر نہیں ہے تو اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. یہ شروط کیا کیا ہے؟ علم, یقین, اخلاص, محبت, سچائی, ٹھیک ہے, اطاعت, انقیاد ایک ہی چیز ہے, قبول اور انکار. یہ کل کتنے ہو گئے؟ آٹھ. یہ کل آٹھ شروط ہو گئے, علم, یقین, اخلاص, محبت اور صدق سچائی اور انقیاد اور قبول. انقیاد اور قبول, اور آٹھواں ہے انکار. آٹھواں ہے انکار. یہ کل آٹھ شروط ہیں, یہ کل آٹھ شروط ہیں. کچھ لوگوں نے انکار کو نہیں ذکر کیا کیونکہ انکار تو ارکان میں سے ایک رکن کے طور پر ذکر ہو چکا ہے کہ انکار ارکان میں سے ایک رکن ہے, کہ اللہ کے علاوہ کا انکار کیا جائے, اس لیے آٹھویں کا تذکرہ نہیں کرتے. علم, یقین و اخلاص و صدق کا با محبت و انقیاد و القبول لہا, یہ کل سات ہیں. یہ شروط کل سات ہیں, اور انکار والی جو بات ہے وہ ارکان کے اندر اس کا ذکر آ چکا ہے. علم کے معنی کیا ہے شیخ فیضان بھائی؟ علم, اس میں پہلا شرط ہے علم, کہ آدمی کے پاس علم ہو. کسی چیز کی مکمل جانکاری, یعنی آدھی ادھوری جانکاری نہیں چلے گی. ہاں, کسی چیز کو پختگی کے ساتھ جاننا, پختگی کے ساتھ کسی چیز کو جاننا علم ہے. ہاں, علم یہ پہلا شرط ہے جو اس کے اندر ذکر کیا جاتا ہے. اگر دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, من مات وهو يعلم وهو يعلم لا الہ الا اللہ, من مات وهو يعلم لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. وهو يعلم کہ لا الہ الا اللہ کو جانتا ہے, یعنی اس کا معنی مفہوم, اس کا معنی اور مفہوم. جاننے کا مطلب ہے اس کا معنی اور مفہوم جانتا ہے. اس کا اپوزٹ کیا ہے علم کا؟ جہل, نہیں جانتا ہے. وہ جانتا ہے کسی چیز کو اور اس کا اپوزٹ ہے نہیں جانتا ہے. تو اگر اس کے معنی اور مفہوم کو جانتا ہے تو اس کے لیے نفع بخش ہوگا وہ جاننا. دوسرا ہے یقین. یقین کے معنی شک کا الٹا, شک نہ ہو. یقین کا مطلب ہے کہ شک نہ ہو, بلکہ علم کی یہ اعلیٰ ترین شکل ہے. علم کی اعلیٰ ترین شکل ہے. علم میں پختگی اگر مکمل طور پر آ جائے تو شک نام کی چیز ختم ہو جاتی. یہ صحیح ہے کہ یہ صحیح ہے,
अभी जैसे पूछा गया कई बात है तो जहन में शक आया कि ये सही कि ये सही, ये इल्म में कमज़ोरी की वजह से ये शक आता है। अगर वो पुख्तगी आ जाए, हाँ कुछ कह रहे हैं, पुख्तगी अगर आ जाए तो फिर ये शक ख़त्म हो जाए। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही सुम्मा लम यरताबू, अल्लाह ने कहा फिर उन्होंने शक नहीं किया। तो सच्चे मोमिन तभी होते हैं कि उन्हें अपने ईमान के बारे में यकीन हो, शक नाम की चीज़ ना रहे। और इखलास, इखलास का तज़किरा आ चुका है कई बार। इखलास के माने इखलास का उल्टा शिर्क, यानी किसी की मिलावट अगर है तो इखलास नहीं है। मकसद में मिलावट हो या अमल में मिलावट हो, दोनों में, अगर इरादे में मिलावट है तब भी और अगर अमल में मिलावट है तब भी, वो इखलास के ख़िलाफ़ है। मिलावट नहीं होनी चाहिए, अगर मिलावट है तो इखलास के ख़िलाफ़ है। अला लिल्लाहि दीनुल खालिस, एक चीज़ है कबूल, कबूल, कबूल का उल्टा, हाँ कबूल का उल्टा इनकार या रद्द, कबूल का उल्टा इनकार या रद्द कर दे। कबूल कर लिया यानी रद्द नहीं किया, कबूल कर लिया यानी रद्द नहीं किया। लेकिन किस चीज़ से कबूल कर किया जाता है? दिल से, दिल से कबूल कर, और ज़रूरत पड़े तो ज़ुबान पर भी उसको जारी करना। दिल से कबूल करने के साथ साथ ज़ुबान से भी उसको जारी करना। जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया आयत में, कुलु आमन्ना बिल्लाह, कुलु आमन्ना बिल्लाह, ज़ुबान से यानी कहो कि हम अल्लाह पर ईमान लाए, तो ज़रूरत पड़े तो इंसान ज़ुबान से उसको जो दिल के अंदर कबूल कर लिया है उसको ज़ुबान से ज़ाहिर कर दे। इसी में आता है इस्तिकबार, इसी में कबूल का उल्टा जो आता है वो इस्तिकबार आता है। कबूल नहीं किया उसकी वजह किब्र, किब्र यानी कबूल नहीं किया, रद्द कर दिया, इनकार कर दिया, मना कर दिया, इसका माना हुआ कि इस्तिकबार उसके अंदर हक को कबूल न करना वाज़े हो जाने के बाद, ये किब्र की वजह से है। जैसा कि कई आयतें पेश की गई, एक शर्त ये जिक्र की गई इनकियाद, इनकियाद के माने हाँ ज़ाहरी तौर पर जिस्मानी एतबार से किसी चीज़ को कबूल कर लेना, जिस्मानी एतबार से झुक जाना। अभी दिल के ताल्लुक से आया था, दिल के ताल्लुक से, ज़ुबान के ताल्लुक से भी आया था कि उसको कबूल कर लेना। जिस्म के एतबार से इंसान अपने आप को झुका दे तो उसको इनकियाद कहते हैं। तो दोनों ज़रूरी है, जिस्मानी एतबार से भी झुकना ज़रूरी है और दिल और ज़ुबान के एतबार से भी झुकना ज़रूरी है। तो ज़ुबान और दिल के एतबार से उसको कबूल कहेंगे और जिस्मानी एतबार से झुकाव अगर है, मानने का जज्बा है, तो उसको इनकियाद कहेंगे। कुछ बच रहा है, है मोहब्बत, मोहब्बत का उल्टा बोग्ज और नफ़रत, मोहब्बत का उल्टा है बोग्ज और नफ़रत, है बोग्ज और नफ़रत। अगर इस कलमे को चाह करके अगर इंसान नहीं उसे लेता है, गोया कि नफ़रत के साथ ज़ुबान पर जारी किया है, बोग्ज के साथ, नफ़रत के साथ उस शख्स ने इसको ज़ुबान पर जारी किया है, तो वो शख्स जिसके अंदर इस कलमे के और कलमे के तकाज़े के एतबार से
ہر وہ انسان جو اس کلمے کو کہنے والا ہے اس سے محبت کی جائے، کلمے سے بھی محبت ہو اور کلمہ والوں سے بھی محبت ہو. اس کا تقاضا، اس کا تقاضا سچائی. سچائی کسے کہتے ہیں؟ سچے دل سے. سچائی کسے کہتے ہیں؟ سچے دل سے. ہاں کسے؟ جو باطن ہے وہی ظاہر ہے. یعنی اگر کفر کو باطن میں چھپا رکھا ہے تو زبان سے بھی کفر کا اظہار کریں تو اس کو سچائی کہیں گے. مثال کے طور پر دل میں جھوٹ کو اس نے جگہ دے رکھی ہے تو زبان پر بھی جھوٹ کا اظہار کریں تو اس کو سچائی کہیں گے. جو دل میں ہے وہی زبان پر ہے. ایسے ہی منافقین کے دل کے اندر کفر تھا کہ نہیں، اور زبان پر بھی کبھی کبھار وہ کفر ظاہر ہو جاتا تھا تو کہیں کہ اب یہ سچے ہیں، ایسے کہیں گے. سچائی اسے نہیں کہتے ہیں. سچائی کوئی اور چیز ہے جو ہمیں ڈھونڈنی ہے. دیکھیں آج کون تلاش کر کے لاتا ہے، سچائی کو تلاش کرنا ہے. ہاں تلاش کر کے لائیے. سچائی دراصل کہتے ہیں کوئی بھی چیز حقیقت امر کے موافق ہو جائے، حقیقت امر کے موافق ہو جائے اس کا نام ہے سچائی. مثال کے طور پر اگر ہم کہتے ہیں پنکھا چل رہا ہے، سچ یا جھوٹ؟ حقیقت امر میں چل رہا ہے کہ میں ویسے کہہ رہا ہوں؟ حقیقت میں چل رہا ہے. کہیں گے سورج غروب ہو گیا، صحیح کہ غلط؟ صحیح. کیا حقیقت میں ایسے ہی ہے کہ ڈوب گیا ہے؟ حقیقت میں. تو وہ خبر جو حقیقت کے مطابق ہو اس کا نام ہے سچائی. وہ خبر جو حقیقت کے موافق ہو سچائی کے. اب سچائی میں نے زبان پر کیوں نہیں لایا؟ حقیقت کہا، امر واقع، جو چیز واقع ہے اور جس کے تعلق سے ہم بتانا چاہتے ہیں، تو جیسے ہو ویسے اس کو کہا جائے، ویسے بتایا جائے تو اس کا نام ہے سچائی. اگر حقیقت کے خلاف کوئی بات کہی جائے اس کا نام ہے جھوٹ. جھوٹ کسے کہتے ہیں؟ حقیقت کے خلاف خبر دی جائے. اب اگر کوئی شخص آئے یہاں چکر لگا کے جائے، کہے اوپر لائبریری میں کوئی درس نہیں ہو رہا ہے، اوپر لائبریری میں کوئی درس نہیں ہو رہا ہے، یہ سچ ہے یا جھوٹ؟ جھوٹ. جھوٹ کا مطلب حقیقت کے خلاف بیان، حقیقت کے خلاف بیان. حقیقت کے خلاف بیان کا نام جھوٹ ہے. جھوٹ کی کوئی تفسیر سمجھانا چاہے بھائی جھوٹ کسے کہتے ہیں؟ جھوٹ کیا ہے؟ تو کہیں جھوٹ تو جھوٹ ہے. تو جھوٹ تو جھوٹ ہے کو سمجھانے کے لیے یہ کہنا ہوگا کہ امر واقع میں جو چیز ہے وہ نہ بیان کی جائے، اس کا الٹا کچھ کہا جائے، اس سے ہٹ کر کے کوئی چیز کہی جائے، وہ جھوٹ ہے. تو کیا جھوٹ اور خطا دونوں ایک ہے یا الگ الگ ہیں؟ جھوٹ اور خطا، خطا کیا وہی چیز ہوتی ہے جو امر واقع میں ہوتا ہے یا نہیں؟ مثال کے طور پر کہا گیا کہ پنکھا چالو کرو، اس نے لائٹ چالو کر دی، تو کیا حقیقت میں جو چیز ہے وہی اس نے کیا؟ نہیں، حقیقت سے ہٹ گیا، وہ حقیقت امر سے ہٹ گیا. تو کیا اس کو جھوٹ کہیں؟ کیا کہیں گے؟ فرق کیا ہے دونوں میں؟
خطا اور جھوٹ میں کیا فرق ہے؟ اگر کوئی فرق سمجھنا چاہے کہ خطا اور جھوٹ میں فرق بتائیے تو کیا بتائیں گے؟ اس نے جان بوجھ کے چالو کیا ہے. دیکھیے فرق یہ نہیں ہے, فرق دوسری چیز میں ہے. بالکل قریب یہ چل رہے ہیں, ایک ہے خبر اور دوسرا ہے حکم. خبر اور امر فرق ہے دونوں میں. خبر کوئی چیز واقع ہو چکی ہے اس کے بارے میں بتانا, صحیح ہو یا غلط, کوئی چیز واقع ہو چکی ہے اس کے بارے میں جانکاری دینا, یہ خبر ہے. اور کوئی چیز آپ چاہتے ہیں واقع ہو, آپ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو یا ایسا نہ ہو مستقبل میں, یعنی پیچھے ہو نہیں چکی ہے جس کی اطلاع دی جا رہی ہے, بلکہ آئندہ ایسا ہو یا نہ ہو آپ چاہتے ہیں, اس کو امر کہتے ہیں, حکم کہتے ہیں. حکم میں اگر موافق ہو جائے تو صحیح حکم ہے, یعنی حکم کو قبول کر لیا اس نے, اور اگر اس میں گڑبڑی ہو جائے تو اسی کو دیکھیں گے جان بوجھ کے کیا ہے یا انجانے میں کیا ہے, تو اس کو خطا کہیں گے. تو خبر میں غلطی اگر ہوتی ہے تو جھوٹ آتا ہے, اور امر میں غلطی ہوتی ہے تو وہاں خطا اور ثواب آتا ہے. ثواب یعنی درست, اور خطا یعنی غلط, خطا یعنی غلط. تو امر اور خبر دونوں میں فرق ہے, امر اور خبر میں فرق ہے. خبر پچھلے زمانے میں واقع ہوئے چیز کے بارے میں جانکاری دینے کو کہتے ہیں, اور امر کے اندر آنے والے وقت میں اس چیز کے تعلق سے کہ واقع ہو یا نہ ہو اس کے تعلق سے کہا جاتا ہے, طلب کیا جاتا ہے, چاہا جاتا ہے. تو اس میں کہیں غلطی ہو جاتی ہے اور کہیں صحیح اس امر کے مطابق وہ چیز ہو جاتی ہے, کہیں اس امر سے خلاف ہو جاتا ہے. تو امر کے مطابق ہو گیا تو ثواب ہے, درست ہے, اور امر کے خلاف ہو گیا تو خطا ہے, چاہے وہ آمدن ہو یا سہون ہو. اللہ کل حال تو باتوں میں نکل آئی, اس لیے اس کا تذکرہ میں نے کر دیا, اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ صدق سے بات آپ نے نکالی, سچائی, سچائی کیا چیز ہے. بغیر سچائی کے عقیدے کے اندر اگر انسان نے اس کو ادا کیا, سچائی یعنی میں جو خبر دے رہا ہوں ہمارا دل اگر اس کی گواہی دے رہا ہے, یعنی موافق ہے, دل موافق ہے, تب تو اس کی قدر ہے اللہ کے یہاں, ورنہ اس کی کوئی قدر نہیں ہے. اگر اندر ظاہر اور باطن اس چیز کے موافق ہے جو کہ امر واقع ہے, حق ہے, ہو چکا ہے, تو اللہ رب العالمین کے یہاں. اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَا مِنْ أَحَدٍ يَشْهَدُ أَن لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ صِدْقًا مِنْ قَلْبِهِ إِلَّا حَرَّمَهُ اللَّهُ عَلَى النَّارِ. صحیح بخاری ومسلم. اگر دل کی سچائی سے اس نے لا الہ الا اللہ کہا ہے تو جہنم اس پر اللہ رب العالمین حرام کر دیتا ہے. ٹائم ختم ہو گیا, اسی پر بس کرتے ہیں. انشاءاللہ آنے والے درس میں گفتگو کو مکمل کی جائے گی. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.